वबरकातुहू। तमाम देखने वालों को बज़्म सैफ रमज़ान ट्रांसमिशन में खुश आमदीद। मैं हूँ आपका मेज़बान सैफुर्रहमान। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह हम सब को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। नाज़रीन, रमज़ानुल मुबारक का दूसरा अशरा है और तकरीबन ये आधा गुज़रने को है, और दुआ है अल्लाह ताला रोज़े रखने अपनी बारगाह में कबूल फ़रमाए, इबादत व रियाज़ात करना अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फ़रमाए। और जो अहले सरवत हैं, जो सखावत कर रहे हैं, अल्लाह उनकी सखावत करना अपनी बारगाह में कबूल फ़रमाए। जिस हवाले से जो नेक काम में हिस्सा ले रहा है, अल्लाह अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फ़रमाए। नाज़रीन, जैसा कि मालूम है कि रोज़ाना किसी न किसी नई शख्सियत से आपकी मुलाकात करवाते हैं। आज मौजू भी ज़रा हट के है, क्योंकि दोस्तों की ज़रा फरमाइश थी कि इस्लाही जो है वो मौजू लेकर आएँ। तो उनमें से जो पहले प्रोग्राम किए हैं वो भी आपने देखे हैं, यकीनन बड़ा ताउन फरमाया, पसंद भी फरमाए। और आज जो कि दौरे हाज़िर में हमने सुना था जी कोरोना है, किन किन मुमालिक में है, वो हमारे सामने थे। फिर हमने कहा जी पाकिस्तान में कौन सा है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता क्या हुआ, पाकिस्तान भी आ गया। फिर कहने लगे चलो यार 4 सूबे हैं, उस सूबे में है, कौन सा हमारे सूबे में है, फिर हर सूबे में आ गया। फिर कहा जी कौन सा हमारे डिस्ट्रिक्ट में है, आहिस्ता आहिस्ता फिर डिस्ट्रिक्ट तक पहुंच गया। फिर वहाँ से निकला, आहिस्ता आहिस्ता शहरों में आ गया। अब मोहल्लों में भी ये कोरोना वायरस की जो है तस्दीक पाई जा रही है, जो कि अभी प्रोग्राम से पहले मेरे उस्ताजी व मोहतरमी फरमा रहे थे। तकरीबन मैं 6 से 7 मरीज़ जो हैं वो डेली 3 बार अटेंड करता हूँ। तो मैं ये समझता हूँ कि तकरीबन जो है हर इलाके में ये वायरस मौजूद है। तो आज दोस्तों की फरमाइश पर इसके हवाले से आज की नशिस्त प्रोग्राम होने जा रहा है। कोरोना है क्या, ये कहाँ से आया, बीमारी कैसी है, इसका इलाज कैसे मुमकिन है, अगर ये वायरस नहीं तो फिर क्या करना चाहिए, अगर है तो फिर क्या करना चाहिए, कौन सी अद्वियात लेनी चाहिए, और इनके साथ साथ दीगर जो है परहेज़ के हवाले से, हर हवाले से इसका आज तिब्बी और साइंसी और मेडिकली लिहाज से इंशाल्लाह जायज़ा लेंगे। हमारे दरमियान आपकी फरमाइश पर उस्ताजी व मोहतरमी नकीब महफिल देखें तो काफ़ी माशाल्लाह शागिर्द जो हैं आपके बड़े नामवर शागिर्द हैं। नाचीज़ भी इन्हीं का सदका आज यहाँ पर बैठा आपसे मुखातब है, गुफ्तगू कर रहा है। खैरात मवद्दत बहुत प्यारी किताब, जो कि अहले बैते अतहार के हवाले से बहुत प्यारे कलाम, डॉक्टर पीर इब्ने पीर भी कह सकता हूँ, बहुत ही प्यारी शख्सियत हमारे रहबर रहनुमा साहिबजादा डॉक्टर गुलाम अवैस कादरी साहिब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। सर क्या हाल है जी, ठीक है जी? अल्हम्दुलिल्लाह। सर कहने से बाद औक़ात मुझे याद आ जाता, मैं सर शफीक साहब थे, उनका मैंने प्रोग्राम किया तो मैं उनको बार बार अदमन सर बोल रहा था। 2-4 दोस्तों के फ़ोन आए, आप एज ए एंकर बैठे, आपको सर नहीं कहना चाहिए, मौलाना कहना चाहिए। नाज़रीन, इन्हीं का सदका यहाँ पर बैठा हूँ। उनके बाद मेरे वालिदैन, मेरे बुज़ुर्ग, मेरे भाई, अल्लाह ताला का शुक्र है कि यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह गुफ्तगू मैवे गुफ्तगू हूँ आपके साथ। और इनके साथ हमारे दरमियान तशरीफ़ फरमा है, जैसे कहते हैं ना ख़ानदानी हकीम, ये भी ख़ानदानी हकीम है। इनके बुज़ुर्ग बहुत बड़े आलम दीन भी हैं, हकीम भी हैं, और ये ख़ुद भी आलम दीन के साथ साथ हिकमत का कोर्स किए हुए तिब्बे नबवी के हवाले से जनाब हकीम मोहम्मद मोहसिन कमाल तारड़ साहिब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। क्या हाल है जी, ठीक है? सुनाए रोज़े कैसे गुजर रहे हैं? अल्लाह का शुक्र, बहुत अच्छे गुजर। आपका नाम जब मैं कमाल देखता हूँ ना, क्योंकि कमाल मेरा भी दिल चाहता तखल्लुस जो है वो कमाल लगा लूँ। आपको कैसे ये जहन में आया कमाल जो है वो मोहसिन कमाल लगा लूँ, तखल्लुस कैसे लगा लूँ, ये कैसे जहन में आया? असल में बड़े भाई का नाम था हकीम हाफिज यहया जमाल। अच्छा, जमाल से फिर कमाल। वालिद मोहतरम ने मोहसिन के साथ जमाल का निस्बत से कमाल का इजाफा। वाह वाह माशाल्लाह। सुनाइए रोज़े कैसे जा रहे हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे। और नाजरीन, इतना इस पिछले प्रोग्राम को पसंद किया गया, ये चारों शख्सियात हमारे प्रोग्राम का हिस्सा थी, किबला डॉक्टर साहब
اور جناب حکیم صاحب، اور ان کے ساتھ ساتھ زینت القرہ، فخر القرہ، تجوید ہو، قرات ہو، تجوید و قرات کے حوالے سے دیکھا جائے تو بہت ہی آسن آواز اور انداز سے قرآن پڑھنے والے، یقیناً پاکستان ہی نہیں پاکستان کے باہر کئی ممالک میں آن لائن قرآن پڑھانے والی شخصیت جناب قاری اعجاز احمد نعیمی صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی وعلیکم السلام ورحمۃ سنائیے قاری صاحب، ٹھیک ہے جی؟ طبیعت کیسی؟ اللہ پاک کی بڑی کرم سے بہت الحمدللہ، شکریہ جی، وقت دینے کا شکریہ۔ ان کے ساتھ ساتھ بزرگ ثنا خان، جن کے والد گرامی، جن کو طوطی پاکستان کا لقب ملا، ان کے صاحبزادے جناب سعید احمد حیدری چشتی صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہے جی؟ اللہ کا کرم ہے، شکر ہے۔ شکریہ جی، چاروں شخصیات کا بہت بہت شکریہ وقت دینے کا۔ آئیے ناظرین، اس حسین نشست کا باقاعدہ جو آغاز ہے آج اللہ کے پاک کلام سے کرتے ہیں، تلاوت قرآن مجید فرقان حمید سے باقاعدہ آغاز کرنے کی سعادت حاصل فرمائیں گے جناب قاری اعجاز احمد نعیمی صاحب۔ یقیناً پچھلی دفعہ بھی جب تلاوت فرمائی تو محفل کا رنگ، پروگرام کا رنگ جو ہے وہ یقیناً بہت ہی بدل گیا اور لوگوں نے بہت پسند فرمایا۔ کیوں نہ بدلے، اللہ کے پاک کلام سے آغاز جو کر رہے ہیں، یہ وہ کلام ہے اپنے تو اپنے بیگانوں نے بھی مانا، گورے بھی کہتے جو دل کا مریض ہو اس کے سامنے اللہ کا قرآن پڑھا جائے دل کا مرض دور ہو جاتا ہے، دلوں کے زنگ دور ہو جاتے ہیں۔ جی قاری صاحب، بسم اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا سبحان اللہ، خاشعا متصدعا من خشية اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ هو الله الذي لا إله إلا هو، سبحان اللہ، عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم۔ اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم
سبحان اللہ ماشاء اللہ. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام سبحان اللہ اللہ اکبر. المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله. ماشاء اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان اللہ ماشاء اللہ. سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ. اللہم زد فتح. سبحان الله عما الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله. اللہ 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 سبحان اللہ ماشاء اللہ. سبحان الله عما يشركون. اللہ خالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. ماشاء اللہ سبحان اللہ کیا بات ہے. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك
ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما السائل فلا تنهر اللہ سبحان اللہ وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم ماشاء اللہ سبحان اللہ کیا بات ہے دنیا کی ہر خوشی کو ہمارا سلام ہے ہم کو تو بس رسول کی چوکھٹ سے کام ہے اور آواز دے رہی ہیں یہ قرآن کی آیتیں آقا کے غلاموں پہ جہنم حرام ہے یقیناً قرآن پاک کو اگر ٹھہر ٹھہر کے سمجھ کے پڑھا جائے تو ایسے ہی محسوس ہوگا جیسے قرآن ہم سے باتیں کر رہا ہے ادھر نکل گیا تو دور نکل جاؤں گا کیونکہ آج کا موضوع ہمارا بہت طویل ہے تو آئیے کرونا کیا ہے پہلا سوال یہی رکھتے ہیں کہ کرونا ہے کیا جی سر سب سے پہلے آپ سے ہی میرا یہ سوال ہے کہ کرونا ہے کیا اس کے حوالے سے کیا فرمائیں گے کیا بتائیں گے کرونا ایک وائرس ہے اور یہ المختصر بڑے شارٹ وے میں یہ کہوں گا کہ بایو کیمیکل جنگ ہے یہ اچھا ففتھ وار جنگ ہو رہی ہے ففتھ وار ہے اور یہ یہود و نصارہ کی طرف سے ایک پری پلان طریقے پہ جس پہ پہلے آج سے 11 سال قبل کنٹینجن نام کی فلم بنائی گئی اس فلم کو پھر چلایا گیا اور اس فلم میں جو کچھ دکھایا گیا ہے اس میں صرف کرونا وائرس کا نام نہیں تھا
सिम्टम यही थे, अलामात यही थी, मरीज़ को इसी तरह होता था, सारा कुछ ही ये सेम था। और उसमें जो उन्होंने वायरस दिखाया था वो था EME1 उसका नाम था। ठीक है। और ये वही उन्होंने फ़िल्म जो 11 साल कबल बनाई, उसमें उसने खाना काबा का तवाफ़ बंद दिखाया। उस पे इसी तरह इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे मसाजिद में जिस तरह हम अब कम जाना शुरू हो गए हैं, फ़र्क पड़ा है, ये सारा हमें जब हदीस मुबारक में ये फरमा दिया गया है कि उस वक्त तक नमाज होती नहीं जब तक आपका कांधे के साथ मोमन का कांधा नहीं वाह वाह सुभान अल्लाह। तो जब जेड़ी चीज़ टकराई हदीस ना रही है, ठीक है, तो हम उसको कैसे मान लेंगे? मर्ज़ है, बना दिया गया है उसको, लेकिन ये एक प्री प्लान पेपर वर्क हुआ है। पेपर वर्क करने के बाद उसने फिर यहूद व नसारा ने फिर इसको जो उन्होंने इसको सपोर्ट किया है और इसको डोनेट किया गया है, फिर उसको लॉन्च किया गया और उसी फिल्म को पूरी वर्ल्ड में फिर चला दिया गया प्रैक्टिकली। प्री प्लान यानी प्री प्लान 11 साल कबल उस फिल्म को चलाया है। और उसके बाद अब ये आप देख लें कि वो फिल्म देख लें और आपको यही लगेगा कि हम अभी वो जो हम पे ये चल अप्लाई कर दिया गया, अप्लाई कर दिया गया। ये यही है वायरस, और ये एक वायरस है और ये बायोकेमिकल वॉर है। अल्लाह अकबर। अच्छा हकीम साहब, ये कोरोना जो है इसका वजूद माजी में भी मिलता है या अभी जो है हमारे सामने आया है? जैसा कि आपके बुज़ुर्ग जो थे जनाब हकीम अज़हर साहब बुज़ुर्ग हैं, मेरे वालदा गिरामी, जब मैं छोटा सा होता था तो मुझे उनके पास दवाई लेने के लिए जाया करते थे। तो कहना ये चाहता हूँ, पूछना ये चाहता हूँ कि उनके पास एक मेरा दोस्त गया तो उन्होंने कहा वो कापी लेके आओ जी, किताब लेके आओ। वो लेके आए, ये देखो यही वही तरीके है, ये वही बीमारी है, वही तरीका है। कहने का मतलब है इसका वजूद माजी में भी था या अभी ये नई बीमारी आई है? इस हवाले से क्या फरमाएंगे? जी सैफुर्रहमान भाई, आप जो क्वेश्चन सवाल पूछ रहे हैं ना, उसके हवाले से मैं इतना अर्ज़ करना चाहूँगा कि बिलाशुबा इस वायरस का माजी में वजूद हमें मिलता है। ठीक है। आज से तकरीबन 100-125 साल पहले हम अगर अंग्रेज़ दौर में जाएं तो हकीम अजमल ख़ान साहब रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह ताला उन्हें जन्नत नसीब फरमाए, उनके दौरे हयात में इन्फ्लुएंज़ा के नाम से एक बीमारी फैली थी। ठीक है। और इसका बाकायदा उन्होंने तरतीब, सिम्टम्स, अलामात, महल वकू वगैरह सियाकुसबा मुकम्मल उन्होंने अपनी कुतब तबीबी हाज़क वगैरह में दर्ज किया। वहाँ पर अगर हम स्टडी करें तो हमें जो आज का कोरोना वायरस है उसकी अलामात और उस दौर में जो इन्फ्लुएंज़ा वबा फैली थी उसके अलामात में हमें 19-20 का फ़र्क नज़र आता है। ठीक है। मेरे दादा मोहतरम हकीम बरकत अली, वो हकीम अजमल ख़ान साहब के बैचमेट थे। ठीक है। तो उनकी पुराने उलमा इकराम की आदत होती थी कि वो अपनी हर अमर को तहरीर यादाश्त में नकल कर लेते थे। ठीक है। तो उनकी जो पुरानी उनकी कलमी नुस्खा जात में वहाँ पर भी उनके हाथ से इस बीमारी का तज़किरा मिलता है। हुआ दरअसल ये है, जैसे डॉक्टर साहब ने फरमाया कि जेनेटिक वार उसका आगाज़ किया गया। ठीक है। वायरस पहले से मौजूद था, इसका इलाज भी बाकायदा हमें तिब्बे यूनानी में हकीम अजमल ख़ान साहब के दौर में जब ये वायरस फैला तो उस वक्त जो अंग्रेज़ हुकूमत थी वहाँ या दूसरे हुक्मरान थे, उन्होंने बाकायदा फिर हकीम अजमल ख़ान साहब से दरख्वास्त की, उन्होंने बाकायदा इसका एक पूरे तरीके के साथ इसका कम्बिनेशन तैयार किया था, ट्रीटमेंट जैसे कह सकते हैं। बिल्कुल। ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह उसमें वो बहुत कामयाब भी हुए और हज़ारों लाखों की तादाद में उन्होंने रोज़ दिल्ली मुंबई वगैरह में उसका इलाज किया। अब हुआ क्या, क्योंकि जदीद दौर है, ठीक है, मुख्तलिफ मेडिसिन कंपनियाँ अपनी लेबॉर्ट्री में वायरस तख्लीक करती हैं। अब एक ऐसा अच्छा इन्फ्लुएंजा जो कह लें सादा लफ्ज़ों में नज़ला ज़ुकाम, ठीक है, ये एक ऐसी बीमारी है जो अपने अंदर सलाहियत रखती है एक आम इंसान से दूसरे इंसान के अंदर मुंतकिल होने की। अच्छा अच्छा, ठीक है, ठीक है। एक आम नज़ला ज़ुकाम भी हम घर में अगर एक फर्द को तो अमूमन आमतौर पर दूसरों को हो जाता है। ठीक है। अब जेनेटिकली तौर पर इस वायरस में कुछ रद्दो बदल करके इसकी जो स्पीड या पावर थी उसको ज़्यादा कर दिया गया। ठीक है। यानी कि अगर ये 19-20 की रफ्तार से जा रहा तो अब ये इसकी रफ्तार को ज़्यादा कर दिया गया। जी जी। इसके फैलने की रफ्तार को ज़्यादा कर दिया गया, इंसानी बदन को मुतासर करने की रफ्तार को ज़्यादा कर दिया गया। ठीक है। और फिर इसको बाकायदा इंसान पर इसका इलाज कर दिया गया। ठीक, ये था इसका यानी कि माजी में
जी जी मौजूद और मौजूदा हाल में उसी वायरस की नई नस्ल जो है वो तैयार करके लोगों में फैलाई गई। जैसे कह रहे हैं पहली लहर, जैसे पहले पिछले साल पहली लहर, फिर दूसरी, फिर तीसरी, अब उसमें हम दाखिल हो चुके हैं। उसके सिम्टम जो थे वो इसी कोरोना यानी कि इसी वायरस जैसे थे सेम, या उनमें से थोड़ी बहुत तब्दीली थी? सिर्फ 19-20 का फर्क है। मसलन उस टाइम जुकाम या नज़ले का आदमी शिकार हो जाता था, इस वायरस में भी ये मेन सिम्टम्स हैं। बुखार उस टाइम भी हो जाता था, इस टाइम भी बुखार के अलामात मिलती हैं। इसके अलावा सांस की प्रॉब्लम जितनी भी वो इन्फ्लुएंजा में भी मिलती है। अच्छा मज़े की बात बताऊँ, एलोपैथिक जदीद मेडिकल साइंस में बाकायदा उसकी ट्रीटमेंट मौजूद है इन्फ्लुएंजा की, ठीक है, मगर न जाने क्यों हमारे जो रिसर्च फैलू हैं उस तरफ पहलू तही का शिकार कर रहे हैं। यकीनन वो एक साजिश है और उसके तहत कोई इस तरफ जा भी नहीं रहा। ठीक है, मज़ीद इस पर रोशनी डालते हैं। मज़ीद मैं आप समझाता हूँ आपको मज़ीद वज़ाहत के साथ। मसलन अब तीसरी लहर है। जी जी। अब मज़े की बात, ये वायरस जो है इसमें ऐसी जेनेटिक तब्दीलियाँ कर दी गई हैं कि ये अगर किसी को अपना शिकार करता है तो उस इंसान के अंदर जो अगर पहले से कोई बीमारी है तो ये उस बीमारी की शिद्दत को भी तेज़ कर देता है। और मज़ीद इसमें इजाफा ये हुआ कि अब इसमें अगर हम देखें तो हर इंसान के अंदर जो भी इसका शिकार हो रहा है सिम्टम्स अलामात मुख्तलिफ होती जा रही हैं। जी जी। यानी कि आपको स्पेसिफिक सिम्टम्स के ऊपर इसको नहीं लेके आ सकते आप। ठीक है, कितनी इसके अंदर चेंजेस हो रही हैं। और वायरस के बारे में आपको मैं बता दूं कि वायरस एक ऐसी कहने की चीज़ कह लें या आइटम्स कह लें कि जो आबोहवा और इंसानी जिस्म के मुताबिक अपनी जेनेटिक की तब्दीली खुद कर सकता है। अच्छा अच्छा, ठीक है। इसलिए जब भी वायरस की ये कोरोना वायरस की लहर आ रही है ये पहले से ज़्यादा शिद्दत के साथ आ रही है। ठीक है, क्योंकि SOPs पर अमल नहीं हो रहा, मेडिसिन इस्तेमाल नहीं की जा रही, एहतियात नहीं हो रही, और ये इंसानी जिस्म के साथ अटैच होकर उसके साथ मुताबिकत करता जा रहा है। ठीक हो गया। अच्छा सर, जैसा कि आपने ये फरमाया पहले नंबर पे 11 साल पहले की फ़िल्म, उसको वो सारा ये अप्लाई होता हुआ देख के बताया कि पहली फ़िल्म की ये कॉपी समझ लें या उसका कोई प्री प्लान समझ लें इसको, फिर वायरस फैलाया गया, फिर हमारी मसाजिद के ताले जो है वो लगा दिए, मसाजिद को ताले लगा दिए गए, यहाँ तक कहते थे कि ना नमाज तरावी पढ़ने देंगे, ना नमाज पढ़ने देंगे, ना नमाज जुमा इज्तिमा नहीं होने देंगे, जैसा कि खाना काबा की आपने मिसाल दी। तो मैं ये समझता हूँ कि जबकि हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताउन जैसी मूजी बीमारी जब थी तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया था जो मक्के में दाखिल हो जाए, अल्लाह के घर में आ जाए, वो अल्लाह की पनाह में आ जाता है, बीमारी दूर हो जाती है। अभी भी मैं एक एंकर साहब को, एक टीवी के एंकर है, उनको सुन रहा था, उन्होंने सारी डिटेल लिखी है, बताई है, कैलकुलेशन की है, इतने दिन हो चुके हैं इस बीमारी को आए हुए, और उतनी देर से आज तक जितने भी खाना खाबा में तवाफ करने के लिए गए हैं, नमाज पढ़ने के लिए गए हैं, उनको कोरोना वायरस नहीं हो सका, ना हुआ है, और इंशाल्लाह होगा भी नहीं, क्योंकि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान जो है गलत नहीं हो सकता, हमारे मुसलमानों का ये अकीदा है। तो जैसे ये कह लें कि कभी महाफिल को रोका जा रहा है, इज्तिमा जो होते थे इस्लामिक हवाले से उसको भी रोका जा रहा है, मसाजिद से भी रोका जा रहा है, तो ये इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू जो है उसके हवाले से कोरोना के असरात, इसके हवाले से मजीद क्या रोशनी आप डालेंगे? इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से जो उन्होंने मकासद थे उन्होंने वो 95% उसमें कामयाब हो चुके हैं। जी ठीक है, ठीक है। आपकी मसाजिद में से सफ़ों को उठा दिया गया, ऐसे ही है, कालीन निकाल दिए गए, लोगों को 2-2 फुट के फासले पे खड़ा कर दिया गया। आका दो जहाँ की हदीस जो थी कि आपका कांधे के साथ कांधा मिलना चाहिए, जी जी, तो वो ख़त्म, उस पर अमल तो नहीं हुआ, तो फिर कैसे आपकी नमाज होगी? और उसके अलावा जो आप मास्क पहन के नमाज पढ़ते हैं ये भी नमाज नहीं होती। अच्छा, मास्क के बगैर जो है, ठीक है जी, ठीक है, मास्क पहन लिया तो नमाज नहीं होती, कैसे होती है नमाज? ठीक है, मास्क पहन के आपकी नमाज होती नहीं है। आप अल्लाह ताला की बारगाह में खड़े हैं और फिर आप डर रहे हैं कि हमें कोरोना हो जाएगा। तो जैसे खाना काबा है इसी तरह मस्जिद हमारे लिए, यहाँ पे मस्जिद है, मस्जिद हमारे लिए अल्लाह का घर है, वो भी अल्लाह का घर है। जी जी। और अल्लाह के घर में खड़े होके, अल्लाह के सामने खड़े होके भी फिर भी आप एक वायरस से और एक मरज से डर रहे हैं, तो फिर आपका मस्जिद में आने का मकसद, नमाज पढ़ने का मकसद, जहाँ पे शिफाएं मिलती हैं, जहाँ तौबा कबूल होती है, ऐसा हो ही नहीं सकता। यही उनके मकासद थे सहूनियत के, और वो उसमें 95% में कह रहा हूँ कामयाब हो गए हैं।
کہاں پہ کامیاب نہیں ہوئے کہ ہمارے جو ویلجر ایریا ہیں پیری فریز کے علاقہ ہیں وہاں پہ وہ پہنچ نہیں سکے, وہاں پہ یہ اس طرح کا میڈیا کا سسٹم نہیں, لوگ وہاں پہ اتنے ان کو خوف اور وہ کرونا فوبیا نہیں ہوا تو انہیں کچھ بھی نہیں ہوا. آپ دیکھ لیں گاؤں کے لوگ رہنے والے آج بھی وہ ٹھیک ہے, ایسے ہی ہے, اور وہ نیچر سے قریب ہیں. اور ہم جو شہر کے لوگ ہیں ہم نیچر کے قریب نہیں ہیں, ہم نہ نیچر چیزیں کھاتے ہیں, نہ نیچر کے قریب ہیں, نہ ہمارے اس طرح کے کمیونٹی ہے, نہ قوت مدافعت ہے. اور پیشنٹس اسی لیے اس وبا کا شکار ہونے کے بعد لوگ جو ہے جو بیمار ہونے کے بعد پھر کیا ہو رہا ہے وہ آپ کے سامنے ہی ہے. ایک گھر میں پیشنٹ ہے تو وہ سارے فیملی کو ایک دفعہ اپنی لپیٹ میں لیتا ہے, اور وہ اس میں کاؤنٹ یہی کرتا ہے کہ فیملی میں کون کون بندے کی کتنی قوت مدافعت ہے, وہ اتنے دن لے کے تو پھر اس سے نکل جاتا ہے. اس کی اتنے ڈرنا نہیں چاہیے کرونا سے. کرونا 2% اس سے ڈیتھ ریٹ ہے, اس سے بہت زیادہ اور بڑی بیماریاں ہیں جن کی ڈیتھ ریٹ بہت زیادہ ہے, لیکن وہ مقصد ان کا یہی تھا ڈرانا, خوف. اور ابھی 3 ویکس کے بعد آفٹر 3 ویکس اس کی اور بڑی لہر آنے والی ہے, ابھی شدت کے ساتھ جو لہر آنے والی ہے. اور خدا نخواستہ اللہ نہ کرے کہ ایسا بھی ہو, اب زوبی وائرس وہ جو ہے وہ اس کو پوری دنیا میں لانچ کرنا چاہ رہے ہیں. زوبی وائرس یہ ہے, اس پہ بھی انہوں نے فلمیں بنا لی ہیں, 5 سے 6 فلمز زوبی وائرس پہ بن چکی ہیں, اور ہمیں پتہ ہی نہیں ہے. ہمیں اس فلم کا کب پتا تھا, کوٹینجن کا کس کو پتا تھا کہ یہ کل کو ایسا ہوگا کہ خانہ کعبہ کا طواف رکا ہوا ہے اس میں, تو وہ انہوں نے کر کے دکھا دیا ہے. اس سے آگے تو نہیں وہ کچھ کر سکتے. باقی اگر ہمیں ایمان کی طاقت ہے, ہم اگر روزہ نماز اپنا سارے معاملات شرعی طور پہ ٹھیک رکھتے ہیں تو پھر انشاءاللہ کرونا ہمیں کیا کہے گا. یہ بھی ایک ضروری ہے. لیکن ہم دین سے دور ہو گئے ہیں, نیچر سے دور ہو چکے ہیں, اور اپنے گھر والوں سے دور ہوئے ہیں, ماں باپ کے. میں تو یہی کہتا ہوں اگر کرونا سے کوئی بندہ ٹھیک نہیں ہوتا نا کسی چیز سے, تو وہ اپنی ماں کے پاؤں کو دھوئے پانی کے ساتھ, اور وہ پانی پی لے. اگر وہ ٹھیک نہ ہو تو ڈاکٹر اویس حاضر ہے اویس ہاسپٹل میں, میرا گریبان حاضر ہے. میرا تو یہ یقین محکم ہے کہ جہاں پہ کسی چیز کی شفا نہیں ملتی, موت کے علاوہ ہر مرض کا علاج ہے, ماں کے پاؤں دھو کے پی جاؤ. سبحان اللہ. جی بسم اللہ. یعنی کہ یہ اسلام کو نقصان پہنچانے کے لیے یہ سارا جو ہے نظام کیا گیا ہے. ہمیشہ پیشنٹ جو کرونا کے ڈیتھ ریٹ اس وقت بڑھتی ہے جب پیشنٹ ڈر جاتا ہے اندر سے. ٹھیک ہے, وہ اندر سے ختم ہو جائے, اس کو یہ ہو جائے کہ مجھے کرونا ہو گیا, اب میں نے پتہ نہیں کیا, میں نے سروائیو کر پانا ہے, میں نے بچنا ہے نہیں بچنا, میرے نال کی بننا ہے, کیا ہونا ہے میرے ساتھ, تب وہ سروائیو نہیں. اگر اس کو کوئی صحیح معالج, کوئی صحیح حکیم, ڈاکٹر یا سائنٹسٹ یا فارماسسٹ گائیڈ ٹھیک کرنا, کوئی پڑھا لکھا بندہ ہی گائیڈ کر دے, اس کو انکرج کر دے, بھائی کچھ نہیں ہوتا, آپ کی قوت مدافعت ہے, اللہ تعالیٰ نے ایک نظام اندر رکھا ہوا ہے. جب روزہ رکھنے سے کینسر ختم ہو جاتا تو میں تو یہ کہتا ہوں, تو اگر روزہ رکھ کے تو کرونا کیوں نہیں ہو سکتا. کرونا کچھ بھی نہیں ہے. کرونا اصل میں انہوں نے یہ تیسری لہر جو ہے اس کو اتنا باریک وائرس کو کر دیا ہے کہ خدا نخواستہ وہ ہوا سے تو آتا ہی آتا ہے, آپ کسی کے ساتھ ہاتھ ملاتے ہیں, اس کے ساتھ لگا ہے تو وہ بھی آپ انہیل کر جاتے ہیں. ٹھیک ہے. اور ہماری لوگوں کی ایک عادت ہے, جہاں پہ میں سجیشن دینا چاہتا ہوں, ہم یہ گلاس پانی پینے کے بعد گورے اس طرح نہیں کرتے, ہم ہر چیز اپنے ناک, آنکھوں اور کانوں اور منہ پہ لگاتے ہیں بار بار ہاتھ. ٹھیک ہے. اور ہمیں ہاتھوں کو اپنے چہرے سے اوائڈ کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, جتنے دن یہ لہر ہے. باقی اللہ خیر کرے, اگر 5 وقت نماز پڑھتے ہیں تو 5 دفعہ تو آپ وضو کریں گے نا, اور تو وہ دیکھیں اس کے لیے خلال کیا جاتا ہے. گلے میں اگر وائرس ہے تو نکل جائے گا, ناک میں ہے تو 3 دفعہ اپنے پانی ڈالنا ہے, وہاں سے ختم ہو جائے گا. اور جب مسا کرنا ہے, کانوں پہ جانا ہے, اگر وہاں پہ بھی موجود ہے, پیچھے بھی گردن پہ تو موجود ہے, برکت ہی برکت ہے. اور اس کے علاوہ آپ کے جو آپ وضو کرتے ہیں یہ جوائنٹ سارے, یہ آپ یوگا کر رہے ہیں, ماشاءاللہ, یہ ایکسرسائز ہو رہی ہے, لیکن ہم اس سے دور ہو چکے ہیں, اسی لیے ہم اس کی لپیٹ میں آ چکے ہیں. ٹھیک ہے. یہ دیکھیں کہ پاکستان میں اتنا وائرس نہیں پھیلا جتنا انڈیا میں ہے. بہت زیادہ. آج کل تو میں نے دیکھا کہ اتنا وائرس, لوگ کہہ رہے ہیں کہ پریشان, آکسیجن نہیں مل رہی. 90% ہماری آکسیجن اس وقت جو ہماری پاکستان کی 90% انڈسٹریل ایریا میں جاتی تھی نا, وہ انڈیا میں نہ وہ ہمارے یہاں پہ یوز ہونی شروع ہو گئی ہے. 90% آکسیجن کی پروڈکشن کرونا کے پیشنٹس پہ لگ رہی ہے. ٹھیک ہے. اور کرونا کے پیشنٹ 10% رہ گئی. خدا نخواستہ کراچی میں اب یہ لہر اتنا اثر نہیں کر چکی. اگر کراچی میں دوبارہ سے پیشنٹ کا وہی ریٹ آ گیا 80%, تو یہ تو آکسیجن کا جس طرح انڈیا کے میں ہوا ہے, خدا نخواستہ وہ لیول ہمارے پاس بھی آ جائے گا. اس کے سمٹم جو ہے لوگ تو اکثر و بیشتر خود جانتے ہیں, لیکن
کئی ایسے لوگ ہیں جنہوں نے اپنی طرف سے نکالے یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. اس کے سمپٹمز جو مین سمپٹمز ہیں, میں انٹرپشن کی معذرت چاہتا ہوں ان شارٹ پہ, اس کے مین جو سمپٹمز ہیں وہ یہ ہے کہ جس بندے میں قوت مدافعت زیادہ ہے, ٹھیک ہے, اس کے منہ کا ذائقہ خراب ہوگا, اس کے سونگنے کی حس ختم ہوگی, تو وہ اس کو نہ بیڈ اسمیل آئے گی نہ اچھی اسمیل, کوئی اس کو اس طرح وہ نہیں فیل ہوگا, اور اس میں جسم میں تھوڑی سی تھکاوٹ ہوگی, اس کے علاوہ اسے پتہ بھی نہیں ہوگا تو وہ اس میں سے نکل جائے گا جس میں قوت مدافعت زیادہ ہوگی. جس میں ہاں جس میں امیونٹی کم ہے وہ کیا ہوگا, اس کو ٹمپریچر ہوگا, اور اگر وہ سائنوسائٹس کا پیشنٹ ہے, زکام کا پیشنٹ ہے, نوز پولپ کا پیشنٹ ہے, چیسٹ انفیکشن کا پیشنٹ ہے, پہلے ہی آلریڈی اس کو تھائرائڈس کا پرابلم ہے, یا اس کے گلے میں کوئی امراض رہتی ہیں, یا پہلے وہ الرجی کا پیشنٹ ہے, اور سانس کا ایستھمیٹک پرابلم ہے, تو وہ پیشنٹ اس کی لپیٹ میں آتے ہیں, چاہے وہ 20 سال کا ہو چاہے 80 سال کا ہو. ٹھیک ہے, اس نے اس کی لپیٹ میں آنے کے بعد پھر مقدر کے ساتھ ہی نکلنا ہے. تو اگر اس کو صحیح ٹریٹمنٹ ہو جائے, اور ایک میں یہ یہاں پہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے پیریفریز میں اور اس ایریا میں اور جو لوگ ہیں بہت سارے, وہ جیسے ہی پیشنٹ آتا ہے اس کو ڈرپ لگوا دیتے ہیں. جس پیشنٹ کو پہلے ہی سیچوریشن 90 سے کم ہے, اس کی SpO2 لیول کم ہے, اس کو ڈرپ نہیں لگانی. ٹھیک ہے, اس کو اورلی فارم میں آپ لیکوڈ فارم میں دیں, یخنی دیں, اس کو اچھی ڈائٹ دیں, اس کو جوسز وغیرہ دیں, اس کو ڈرپ نہیں لگوائیں. میں لوگوں کو یہ اویئر کر رہا ہوں, اور لوگوں کا یہی ہوتا ہے کہ ڈاکٹر کو گئے ہیں تو جناب ڈرپ لا دیو چھیتی, مریض کمزور ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, پھر جس کو وہ ڈرپ لگ جاتی ہے, پھر وہ جو ہے اس کے لنگس میں پانی پہلے ہی موجود ہوتا ہے, لنگس کی انفیکشن پہلے ہی ہوئی ہوتی ہے, اس میں سپوٹم بہت سارا اکٹھا بلغم ہوئی ہوتی ہے. جیسے ہی پانی جاتا ہے تو اگلے دن وہ بابا جی کا سانس رک جاتا ہے, پھر وہ وینٹیلیٹر پہ چلا جاتا ہے. اور میں نے ایسے ہی پیشنٹ دیکھے ہیں جو سروائیو نہیں کر پائے, کہ جن کو ڈرپس لگ چکی ہیں. اور میں یہی پیغام دوں گا سننے والوں کو, دیکھنے والوں کو, ایک دوسرے کو اویئر کریں سو اباؤٹ دس, کہ ڈرپس سے اور انجیکٹیبل فارم سے اوائڈ کریں, اور نیچر کی طرف, وہ نیچر پہ ابھی بات کریں گے آپ جو انشاءاللہ. بسم اللہ. جی ناظرین, کلام شامل کر لیتے ہیں, اور کلام کے فوراً بعد مختصر سی بریک لیں گے. بریک کے بعد پھر انشاءاللہ یہ کافی ابھی سوالات ہیں, دوستوں نے دوران جو گفتگو ہے کمنٹس کی شکل میں بھی سوال کیے ہیں, ایک دو کالز بھی آ چکی ہیں, تو نعت شامل کر لیتے ہیں. جناب محمد سعید احمد حیدری صاحب چشتی ہمارے درمیان تشریف فرما ہے, بزرگ ثنا خان ہے جی, فخر چک, کیا جی فخر چک جھمرا, کیا بات ہے. اور ان کے والد گرامی جو تھے ان کو ناظرین طوطی پاکستان کا لقب ملا تھا یقیناً, اور مجھے پچھلے پروگرام میں بتا رہے تھے کہ محدث اعظم رحمۃ اللہ علیہ آپ کی بارگاہ سے لقب ملا تھا. سبحان اللہ. کون سا کلام پیش فرمائیں گے جی؟ میں نعت رسول مقبول ہی پڑھوں گا. بسم اللہ. آپ کو مقطع بھی نظر آ جائے گا اس میں. ماشاء اللہ. رسول پہ میرا مقام ہو, جس دم در سبحان اللہ, سبحان اللہ, ماشاء اللہ. روزہ نظر میں اور لب پہ درود و سلام ہو, سرکار کے غلام
الحمدللہ، واہ واہ، میرا بھی مصطفیٰ کے غلاموں میں نام ہو، میرا بھی مصطفیٰ کے آمین، میں نام ہو، جس نے رسول پاک کا دامن پکڑ لیا، واہ واہ، سبحان اللہ، رنجو علم سب دور حل، مشکل تمام ہو، واہ واہ، بے شک، رنجو علم سب دور حل، مشکل تمام ہو، بے کس ہوں بے سہارا ہوں، میں غم کا مارا ہوں، یا رب مدینے جانے کا کچھ انتظام ہو، واہ واہ، سبحان اللہ، ماشاءاللہ، آمین، یا رب مدینے جانے کا کچھ انتظام ہو، میں رند ہوں نبی کا ہے ساقی میرے علی، ہاتھوں میں میرے حوض کوثر کا جام ہو، ہاتھوں میں میرے حوض کوثر کا جام ہو، تم ہی بشیر قادری مدینے کا کر سفر، مکے میں آئے دل تو مدینے میں شام ہو، مکے میں آئے دل تو مدینے میں شام ہو۔ اب آپ کے شہر سانگلہ ہل میں بچوں کی شاپنگ کا بہترین مرکز ABC۔ السلام علیکم بھائی۔ وعلیکم السلام۔ جی سر، بھائی مجھے نیو بورن بیبی ہوا ہے تو کب تک دکھاؤں؟ جی سر ابھی دکھاتا ہوں، ادھر دکھاؤں۔
हमारे यहाँ न्यू बॉर्न बेबी से लेकर 10 साल के बच्चों के लिए गारमेंट्स की तमाम वैरायटी मौजूद है। और मुझे 2 साल की भतीजे के लिए कपड़े भी बताएं। सर ये सिलेक्शन लगी है 2 साल की, अभी तक सिलेक्शन कर सकते हैं। अब आप अपनी पसंद का इंतखाब बजाते खुद भी कर सकते हैं। बेबी जनरल स्टोर की तमाम वैरायटी भी हमारे पास मौजूद है। जाओ जाके देख लो बेटा। अब छोटे बच्चे भी बिला झिझक अपनी मनपसंद वालिदैन के साथ और अकेले भी कर सकते हैं। कंप्यूटराइज्ड बिल, मुनासिब दाम, फिक्स रेट के साथ हमारा ये है पैगाम। जी अगर आप कोई चीज़ इसमें घर वालों को पसंद आए वापस भी हो जाएगी, चेंज भी हो जाएगी, पेमेंट भी मिल सकती है, चेंज भी हो जाएगी, जब मर्जी आप आ सकते हैं। रेलवे गली नंबर 3, सांगला हिल, ज़िला ननकाना साहब। मोबाइल नंबर 0300 7212 मैट्रिक के बाद और गर्मियों की छुट्टियों में फारग क्यों? आइए कंप्यूटर सीखिए। ब्राइट कंप्यूटर एकेडमी शॉर्ट और लॉन्ग कोर्सेज, प्रोफेशनल कंपोजर और डिजाइनर बनिए। प्रैक्टिकल हमारी पहचान, स्टूडेंट्स के लिए खुसूसी रायत, इंटरनेट की क्लासेस, दाखिला जारी है। ब्राइट HD फ्लेक्स, डिजाइनिंग, प्रिंटिंग, शादी कार्ड, इश्तहारात, HD फ्लेक्स, स्कूल रिजल्ट के लिए शील्ड और दीगर तकरीबात के लिए अवार्ड बनवाइए। और घर की दीवारों पर खूबसूरत दीदा ज़ेब वॉलपेपर लगवाने के लिए तशरीफ लाएं। चीफ एग्जीक्यूटिव सैफुर रहमान 0321 669 6980, मोहम्मद अमानुल हक 0321 361 3233, मोहम्मद एहसानुल हक 0300 4389 180। ब्राइट कंप्यूटर। का शिकार हुआ है तो उसके लिए क्या तदाबीर है, जो नहीं हुआ अभी उसके हवाले से क्या फरमाएंगे? देखिए साहब भाई, हिफ्ज़ मातक़द्दम के तौर पर हमें क्या चाहिए कि SOPs पर अमल करें। सबसे पहली बात कि एक पहले हम मुसलमानों का एक रवाज कह लीजिए या हमारी तहजीब समझ लीजिए कि हम जब भी किसी से मिलते हैं हाथ मिलाकर लाजमी मिलते हैं। ठीक है। दूसरे नंबर पर ज़्यादा दिल पजीराई हो तो फिर मुआनका ज़रूर किया जाएगा, तो क्योंकि ये एक वायरस है और ये हकीकत है। ठीक है। तो इस्लाम इस बात पर रोशनी डालता है कि अगर कोई वबाई सूरत हाल अगर हो जाए, जैसे दौरे साहबा में हज़रत अबू उबैद बिन जराह रज़ियल्लाहु तआला अन्हु खुद ताउन का शिकार हो गए, तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कहा कि आप इस इलाके से बाहर तशरीफ़ ले आएँ। तो उन्होंने जवाब दिया कि मैं बाहर नहीं आऊँगा। ठीक है। क्योंकि वो जानते थे कि अगर मैं बाहर गया तो मेरे साथ ये वबा भी बाहर जाएगी। तो उन्होंने उसी इलाके के अंदर अपने आप को सरेंडर किया, यानी कि करंटीन कर लिया। तो इसीलिए हमें रोशनी मिलती है हदीस मुबारक में। तो मौजूदा दौर में अगर हमें कोई इंसान अभी तक कोई फ़र्द इस वायरस का शिकार नहीं हुआ तो उसे चाहिए फ़र्स्ट ऑफ ऑल SOPs पर अमल करे। ठीक है। ठीक है, मुलाकात करे, लेकिन एक फ़ासला रखे। इस्लाम इसकी इजाज़त देता है और इंसानी इक़दार अखलाकियात के मुताबिक भी इसकी इजाज़त है। और नंबर 2, अपनी खुराक डाइट प्लान बहुत रिच प्रोटीन या विटामिन वाली करते जी, ताकि उसकी इम्यूनिटी पावर जो है ना वो लो लेवल पर ना आए, हमेशा रिच लेवल पर रहे। ठीक है। अब दूसरी सूरत हाल कि अगर वो वायरस का शिकार हो जाए जी, तो पहली बात कि सबसे ज़्यादा अगर सूफिया कराम ने किसी खौफ को डिस्कस किया कि इंसान को सबसे ज़्यादा खौफ लाक होता है, वो मौत का खौफ होता है। जी जी जी, ठीक। लेकिन बतौर मुसलमान हमारा ये अकीदा भी है कि मौत बरहक है, इसका टाइम मुकर्रर है, जब भी होना इंसान जिस हाल में भी हुआ उसने मौत का शिकार होना है। बेशक। तो हमें खौफ मौत का शिकार नहीं होना चाहिए। ठीक है। ये इस्लामी यानी कि सूफ़ी अकायद के हिसाब से कह लीजिए।
ਜਿਹੜੀ सूफीज़म। ਕਬਰ 'ਚ ਰਾਤ ਜਿਹੜੀ ਪੰਜਾਬੀ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ जी ਨੇ, ਉਹ बिल्कुल। ਆਉਣੀ आनी आनी ਜੀ आनी। ਬਿਸमिल्लाह। ठीक है, हमें क्योंकि अगर आप खौफ का शिकार होंगे ऑटोमेटिकली कुदरती तौर पर बाय फितरत आपकी इम्यूनिटी पावर डाउन हो जाएगी। जी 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 ठीक है। आपने इस वायरस को अपनी इम्यूनिटी पावर से फेस करना है, इसलिए आप खौफ का शिकार ना हो। ठीक है, अपनी खुराक अच्छी करें, विटामिन के हिसाब से लें। मसलन अगर आपको वायरस में नज़ला काम लग जाता है तो वो अग़ज़िया जिससे ये चीज़ें रेशा बलगम पैदा होता है उन चीज़ों को छोड़ दें और दूसरी चीज़ें इस्तेमाल करना शुरू कर दो। मसलन दूध दही लस्सी का इस्तेमाल कम कर दें, गोश्त अंडा वगैरह, जब अभी दूसरी जो ड्राई चीज़ें ड्राई फ्रूट वगैरह उनके इस्तेमाल कर दें, ज़्यादा करें ताकि विटामिन पूरे बॉडी के होते हैं। और खौफ का शिकार और बिल्कुल क्वारंटीन हों, क्योंकि ये क्वारंटीन होंगे तो आप अपने घर के दूसरे अफराद को इससे महफूज रख सकेंगे। ये दोनों हमें जो शिकार हो गया वो भी एहतियात करें और जो शिकार नहीं हुआ वो भी एहतियात करें, ताकि इस फैलाव वायरस को जितना हो सके हम महफूज रखें। ठीक है। और दूसरा हमारा इस वायरस से महफूज रह सके। बिल्कुल बिल्कुल। और दूसरा सबसे इम्पोर्टेंट और अहम बात जो मैं कहना चाहता हूँ कि हमें अपने रब से करीबी ताल्लुक मजबूत करना चाहिए। देखें, वबाएँ सहाबा के दौर में भी आई जी, आज भी आ रही हैं, आने वाले वक्त में भी आएंगी। ठीक है। लेकिन रब से ताल्लुक मजबूत करें। रब ऐसा ताल्लुकात मजबूत होगा, जितना रब से ताल्लुक मजबूत होगा उतना ही आपकी इम्यूनिटी पावर मजबूत होगा। माशाल्लाह। मिसाल के तौर पर कोई भी आप शख्स देख लीजिए, वो जब नमाज पढ़ता है तो उसे एक इत्मीनान कल्बी हासिल हो जाता है, सुकून मिलता है, सुकून मिल जाता है। वो सुकून जो है वो इम्यूनिटी पावर ज़्यादा करेगा। वाह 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 वाह, बहुत अच्छे। दरअसल हुआ क्या कि वबा आई, हमने खौफ खाया, फिर सहूनी ताकतों यहूदी प्रोटोकॉल्स ने इसके SOPs बना दिए कि मसाजिद में ना जाएं, 6 फुट 4 फुट फासला तयन कीजिए, एक दूसरे के साथ हाथ न मिलाए, ये ना करें। देखिए, वबाएँ पहले भी आई हैं, अब भी आ रही हैं, बाद में भी आनी हैं, लेकिन साहबा कराम के दौर में आती थे वो मसाजिद का रुख करते थे, रब के आगे गिरगिराते थे। रब फिर जब इंसान को अपने सामने गिरगिराता देखता है तो वो फिर अपनी रहमत नाज़िल कर देता है। हम रब से दूर होते जा रहे हैं इस वबा की वजह से। मैं ये नहीं कह रहा कि मसाजिद आबाद कर दे, लेकिन इफरादी तौर पर भी तो रब से ताल्लुक मजबूत किया जा सकता है। उसके बेशुमार ज़राए हैं। आप नवाफल खुद इनफरादी तौर पर ज़्यादा कर दीजिए, सदका व खैरात कर दीजिए। सदक़ात को इस्लाम की एक ऐसी चीज़ है कि जो बीमारियों बल्कि हर बला को टालता है। मैं बहुत सारे बुज़ुर्गों को जानता हूँ जो 95, 85, 90 ईयर्स तक जा रहे हैं, कोई बीमारी नहीं उनकी। उनसे मैंने पूछा कि जनाब आपकी ये सेहत का राज क्या है। अभी पिछले वीक मेरे एक बुजुर्ग से मुलाकात हुई, उनकी 105 साल उम्र है माशाल्लाह, और अल्हम्दुलिल्लाह वो बैसाखी के साथ ठीक चल रहे हैं। बिल्कुल। मैंने उससे पूछा कि आपकी सेहत का राज क्या? उन्होंने कहा कि मैं कसरत सदका करता हूँ, माशाल्लाह, क्योंकि मौत भी एक बला है और सदका बलाओं को टालता है। ये हदीस मुबारक है, इस्लाम के अकीदे में शामिल है। इसलिए हमें सदकात बहुत ज़्यादा कर देने चाहिए, रब से ताल्लुक मजबूत करना चाहिए, सोमो सलात का पाबंद होना चाहिए। आजकल माशाल्लाह माह रमज़ान है, इस पर तो वैसे ही रब बहुत बंदे के करीब आ गया होता है, तो फिर हमें रब से मदद लेनी चाहिए। हर चीज़ करे डबल हो जाता है। फ़र्ज़ पढ़ो तो क्या बात है, नफल पढ़ो तो क्या बात है। स्वाब ऐसे बांट रहे हैं जैसे कोई गरीब अमीर आदमी गरीबों में खराब बांट रहा है। रब तो बांट रहा है रहमतें, हम रहमतें नहीं ले रहे। हमें जितना हो सके उस रब से ताल्लुक मजबूत करके रहमतें लेनी चाहिए। और ऑटोमेटिकली यकीनन मेरा यकीन है, कामला ईमान मेरा कह रहा है कि अगर हमारा रब से ताल्लुक मजबूत हो गया, हम उसके आगे गिर कराए तो यकीनन वायरस की ख़तरनाक से ख़तरनाक लहर से भी हम बशक्ल खूबी निपट सकेंगे। अगर कोई शिकार हो गया तो उसके हवाले से क्या फरमाएंगे? वायरस के शिकार हो गया, आई मीन वायरस उसके अंदर आ गया तो कोरोना जैसे गया, ये कोरोना हो गया जी, उसके हवाले से फिर अगर वो शिकार हो गया तो वो मैंने पहले ही बर्स किया कि खौफ का शिकार ना हो। ठीक है। क्योंकि अभी तक जितनी भी तहकीक पहले मौजूद हैं आ रही हैं, उन तहकीकात के मुताबिक यही है कि ये खुद ब खुद ऑटोमेटिकली इंसानी पावर इम्यूनिटी पावर खुद इस वायरस का सद्देबाब कर देती है। वायरस का शिकार हो गए, अपना वो क्वारंटीन करे, अपना डाइट प्लान बहुत अच्छा विटामिन वाला कर दीजिए। मिसाल के तौर पर आंवला, मुरब्बा आंवला यूज़ करें। मुरब्बा आंवला में रिच विटामिन सी होता है। विटामिन सी इंसानी बॉडी के जो एपिथेलियल सेल्स होते हैं, खुली होते हैं, उनकी एज ज़्यादा करता है और इम्यूनिटी पावर को ज़्यादा करता है। ठीक है। इसी तरह गोश्त की यखनी वगैरह इस्तेमाल करें। ठीक है। फल वगैरह अपनी रूटीन लाइफ में ले, दूध दही लस्सी कम कर दे के वो बलगम रेशा पैदा करते हैं। इन चीज़ों से इज्तनाब करें।
اور یقیناً وہ وائرس سے بخوبی نپٹ سکتا ہے اس معاملہ سے. میڈیکل سائنس کے حوالے سے تو چلیں ڈاکٹر صاحب سے پوچھتا ہوں, استاذی و محترمی تشریف فرما ہے, آپ طب کے حوالے سے ماشاءاللہ خاندانی حکیم ہے, تو طب نے بھی کوئی اس کا علاج نکالا ہے جو دور حاضر میں یہ جو وبا پھیلی اس کے حوالے سے؟ جی سیف الرحمان بھائی, میں نے آغاز گفتگو میں عرض کی تھی کہ حکیم اجمل خان صاحب کے دور میں جب یہ وبا انفلوئنزا کے نام سے پھیلی, وبائی نزلہ زکام, تو باقاعدہ انہوں نے سرچ کر کے تحقیق کر کے اس کا باقاعدہ ٹریٹمنٹ پلان مرتب کیا تھا. اب اس دور میں بھی یہی علامات تھی, چھاتی کا انفیکشن ہو جاتا تھا, نزلہ زکام ہو جاتا تھا, بخار ہو جاتا تھا, بدن ٹوٹ جاتا تھا, بیماری زیادہ ہو جاتی تھی اور پھر دوسرے میں مبتلا. تو انہوں نے اس کے لیے جو اپنا نسخہ مرتب کیا تھا وہ میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بتاتا ہوں کہ سادہ سا فارمولہ اناب ہر 50 اسٹور سے مل جاتے ہیں. بی دانہ چھوٹے بیج ہوتے ہیں وہ بھی عام 50 اسٹور سے مل جاتے ہیں, اور سپیستہ, ان کا کوا بنا کر استعمال کرنا شروع کریں. اس کا فنکشن کیا ہوگا کہ یہ آپ کی جتنی بھی سر سے لے کر لنگس تک جتنے بھی انفیکشن ہیں ان کو نچوڑ کر باہر نکال دیتا ہے, اور لنگس کو پاور دے کر آکسیجن کی کمی جو ہے وہ پوری کر دیتا ہے. اس کے علاوہ ہلدی استعمال کیجئے, ہلدی اینٹی سیپٹک ہے, باڈی کو کینسر تک کے علاج میں ہلدی کو استعمال کیا جا رہا ہے. ملٹھی جو ہے وہ اندرونی ہر قسم کے جو لنگس کے جو ورمز ہوتے ہیں, انفیکشن ہوتے ہیں, ان کو دور کرتی ہے. اور ساتھ الحمدللہ اس کے ساتھ اگر آپ شامل کریں ہلدی, ملٹھی اور ساتھ سونف کر لیں تاکہ ہاضمہ جگر کو طاقت ملے, بلڈ سرکولیشن بہتر ہو, اور ساتھ آپ قسط شیری استعمال کر لیں. یہ چاروں چیزیں آپ برابر وزن میں لے کر پاؤڈر کی شکل میں محفوظ کر لیجئے گا. ½ ٹی اسپون جو ہے وہ صبح شام اگر آپ نیم گرم پانی سے لیں تو آپ کا جو جتنا بھی چیسٹ انفیکشن ہے نا وہ دور ہونا شروع ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی. اچھا سر, یہ تو طبی حوالے سے ہو گیا. اب میڈیکل سائنس کے حوالے سے ڈاکٹر ہے, تو میں چاہتا ہوں دونوں شخصیات کو اسی لیے میں نے مدعو کیا ہے, جو کچھ ایسے بھی بندے ہیں ہمارے دوستوں میں بھی ان کا شمار ہوتا ہے, وہ کہتے او یار دیسی دوائیاں چھوڑو, یہ تو گردے خراب کرتی ہیں, ایسا بھی ہے جی اس پہ بھی میں چلے الحمدللہ ذرا موضوع سے ہٹ کے بات ہے, لیکن کوشش کر رہا ہوں کہ 1-2 جملے میں بات کروں. دیکھیے دیسی کوئی بھی میڈیسن گردے خراب نہیں کرتی, ٹھیک ہے. ہاں البتہ جو یہ کہتے ہیں ان کا یقیناً دیسی میڈیسن یا ہربل میڈیسن کے بارے میں کوئی کہہ لیں کہ ریسرچ نہیں ہوتی. آج آپ جتنی بھی ملٹی نیشنل میڈیسن کمپنی دیکھ لیں وہ ساری کی ساری ہربل میڈیسن کی طرح کنورٹ ہو رہی ہیں. انہوں نے اپنا ہربل ڈپارٹمنٹ الگ بنا لیا ہے. یہ ایک سب سے بڑی دلیل ہے کہ اگر ہربل میڈیسن گردے خراب کرتی تو وہ پھر جتنی بھی ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں وہ کیوں ہربل ڈپارٹمنٹ بنا رہی ہوتی. نمبر 2, گردے جو ہیں وہ ان کے ہربل میڈیسن, دیکھ کہ کوئی بھی میڈیسن ہے وہ جب آپ اس کی مقدار خوراک ڈوز سے زیادہ استعمال کریں گے وہ باڈی میں کوئی نہ کوئی تبدیلی کرے گی. اگر آپ دودھ 1 گلاس ہضم کر سکتے ہیں اور اگر آپ دودھ ایک ٹائم 1 کلو پی جائیں تو آپ کو پخانے لگ جائیں گے. اس طرح گوشت آپ اگر 2-3 بوٹی ہضم کر سکتے ہیں, آپ کی اسٹامک ہی اتنا پاورفل ہے وہ گوشت کم کھاتا ہے, لیکن اگر آپ زیادہ کھا لیں تو آپ ڈسٹرب ہو جائیں گے. اب گوشت اور دودھ کا قصور نہیں, بندے کی جو باڈی نیچر ہے اس کا قصور آتا ہے. ٹھیک ہو گیا. سر آپ کیا فرمائیں گے اس کے حوالے سے؟ میں یہی کہوں گا جیسا کہ شکار ہونے سے پہلے انہوں نے تو کافی احتیاطی تدابیر SOP سب کچھ بتایا, اور بعد میں جو اگر کوئی وائرس کا شکار ہو گیا, کسی کو کرونا ہو گیا, تو اس کے حوالے سے بھی طبی حوالے سے بھی کافی ساری چیزیں بتائی. تو آپ کیا میڈیکل سائنس کے حوالے سے؟ اس سے پہلے جو حکیم صاحب نے ابھی یہ بات انہوں نے کی ہے گردوں کے حوالہ سے, تو ایلوپیتھک میڈیسنز کے ساتھ آلٹرنیٹو میڈیسن کے طور پہ پوری ورلڈ میں اس وقت جتنی میڈیسن ہربل یوز ہو رہی ہیں فارماسیوٹیکلز میں, بڑی بڑی فارماسیوٹیکلز جو کمپنیز ہیں انہوں نے نیچرل چیزیں جو بنانی شروع کر دی ہیں. جیسے ہمارے پاکستان میں سب سے, بلکہ پوری دنیا میں سب سے جو مہنگا کف سیرپ ہے ڈاکٹر کف کے نام سے ہے, اس میں IV لیف میڈیسن ہے. وہ ایک پودا ہے اور اس کے پتے ہیں, تو اس کے جو وہ ہے ایکسٹریکٹ ہے. ٹھیک ہو گیا, کہنے کا مطلب ہے ٹھیک, اس پہ ریسرچ ہوئی, وہ مارکیٹ میں آیا, اس کے ٹرائلز لیے, اس کے لوگوں کا فائدہ ہوا, اب وہ ٹاپ پہ سیرپ ہے. اور اتنا کف سیرپ کوئی بھی سیل نہیں ہوتا جتنا IV لیف کے نام سے مختلف کمپنیز نے بنانا شروع, اس کے رزلٹس بھی اچھے ہیں. لیکن ہمیں یہ ہے کہ جو نیم حکیم ہوتے ہیں جن کو کام نہیں صحیح آتا, پراپر کمبینیشنز نہیں بنا سکتے, ان کی میڈیسنز کی آپس میں انکمپیٹیبلٹی ہوتی ہے. ہربل میں بھی ایسا ہوتا ہے, جب وہ انکمپیٹیبلٹیز کے ساتھ میڈیسن دیتا ہے نا, جو بندہ پڑھا لکھا پورا حکیم نہیں ہوتا تو اس کی وجہ سے گردوں پہ اثر ہوتا ہے, تو پھر دوسرے حکیم کا بھی نام لگ جاتا ہے. اس کے علاوہ کشتہ جات سے اوائڈ کرنا چاہیے.
انہوں نے جو بات کی ہے، جو کاوا یا جو شاندہ یا اس طرح سے جتنی بھی چیزیں ہمارے گھروں میں مائی جو بہنیں ہیں، ہماری دادیاں ہیں، نانیاں ہیں، وہ بتاتے رہے تو یہ نسخے انہوں نے بتائے ہوئے ہیں. جی جی ٹھیک ہے. ٹوٹکے اور ٹوٹکے نہیں، وہ اتھینٹک نسخہ جات ہیں. اور ٹوٹکے جہاں پہ میڈیسنز ختم ہوتی ہیں وہاں سے وہ شروع ہوتے ہیں. جب میڈیسن اثر نہیں کرتی تب ٹوٹکے. ہلدی کا جتنا اثر ہے اینٹی سیپٹک ہے، اینٹی وائرل، اینٹی فنگل ہے، اینٹی بائیوٹک اثرات رکھتا ہے ایک ہلدی. اینٹی انفلیمیٹری ہے، اینالجیزک ہے. کون ہے؟ صرف ہلدی ہے. ہلدی ہاں تو کچھ بھی نہیں دیکھنے میں کیا ہے، لیکن اس کے جتنے اس کے افیکٹس ہیں، کسی بھی چیز اینٹی بائیوٹک مل جائے گا بازار سے، اینٹی بائیوٹک ہی ملے گا. فنگل انفیکشن کی میڈیسن لیں گے وہ فنگل پہ ہی کام کرے گی. اینٹی وائرل لیں گے اینٹی وائرل کا کام کرے گی. امیبس کی میڈیسن لیں گے اس پہ ہی کام کرے گی. اور آپ کوئی بھی چیز لے لیں وہ، اور ایک ہلدی ہے وہ سبھی بیماریوں پہ کام کر، سبھی چیزوں پہ سمٹم سے کام کر رہی ہے. لیکن وہ ہلدی ہے، وہ کشتہ نہیں. جب بھی کشتہ جات پورے صحیح آکسائڈ نہیں بنتا، جب جنہوں کہتے ہیں کوئی صحیح طرح نسخہ نہیں مریا یا اس طرح سے وہ ٹرمنالوجی استعمال کی جاتی، اس سے اوائڈ کرنا چاہیے. وہ گردوں پہ بھی اثرات کرتا ہے، لیور پہ بھی اثرات کرتا ہے. جیسے لوگ پارے کا استعمال کرتے ہیں، ان کو بنانا نہیں آتا. اس کے علاوہ شنگرف کا استعمال کرتے ہیں، وہ پورا تیار کرنا نہیں آتا. مستند حکیم بناتے ہیں، آج بھی بناتے ہیں، ان سے نسلوں سے چل رہی ہے، ساتھ ساتھ پشتوں سے ایسا آ رہا ہے. وہ ان کو نہیں، جو عام سنے سنائے حکیم ہوتے ہیں گھروں میں کام کریں، ان چیزوں سے ہمیں اوائڈ کرنا چاہیے. اسی وجہ سے یہ ٹرینڈ لوگوں میں چلا ہے کہ گردوں پہ اثر کرتی ہے میڈیسنس. اوکے، ایک بات تو یہ ہوگی. اب ہم نے میڈیکل سائنس کے حوالہ سے کرونا پہ بات کرنی کہ ہمیں حفظ مات قدم کیا کرنا چاہیے. جی ٹھیک ہے. حفظ مات قدم ہمیں شرعی طور پہ اور اسلامک پوائنٹ آف ویو سے 5 وقت نماز پڑھنی چاہیے اور درود پاک کی کثرت کرنی چاہیے. جب یہ کریں گے تو پھر آپ کا عقیدہ بھی پکا ہوگا اور آپ میں جان بھی آئے گی اور آپ میں سکت بھی ہوگی. اور تلاوت قرآن پاک کریں، اس سے آپ کو بہت زیادہ جو ہے آپ کے اندر انرجیٹک قسم کی جو ہے تبدیلی فیل ہوگی. ایک بات. دوسرے نمبر پہ ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں صبح کھلی ہوا میں جانا چاہیے. ہمیں بہت سارے لوگوں میں گھل مل کے بیٹھنا نہیں چاہیے. ہمیں کسی پیشنٹ کی عیادت پہ بھی جانا ہے تو اسے ملے ضرور، لیکن اس سے فاصلہ رکھ کے بیٹھے ہوئے. یہ حفظ مات قدم کے اصول ہے. ڈاکٹرز کو بھی اوائڈ کرنا چاہیے، اور بہت سارے ڈاکٹرز اس کی لپیٹ میں آئے ہیں پہلی دوسری لہر میں، اور ڈیتھس ہوئی ہیں. ہمارے نامور ڈاکٹرز جو ہیں ان کے جو ہیں پڑھے لکھے، بڑے پڑھے لکھے لوگ، لیکن ان کو ہوئے کیوں نہ جو 50+ ہیں، ان میں ٹین ایج اور ان میں 40 سے لیس کوئی بھی کم ہی ایسے دیکھے ہیں. پیرامیڈکس کے بہت سارے لوگ اس میں، لیکن وہ ان کی ڈیوٹی تھی. تو میں تو یہی کہوں گا کہ ان کو شہادت کی موت ہے کہ انہوں نے لوگوں کو جان بچاتے ہوئے اپنی جان سے جان کھو دی ہے. لیکن ہمیں بچنا چاہیے ہر حوالے سے کہ ہمیں اپنے آپ کو، اگر خدا نخواستہ کسی فیملی میں کسی کو کرونا اس کو کوارنٹین کر لے. اور اس کی ڈائٹ میں کیا کرنا چاہیے؟ ٹھیک ہے. ایلوپیتھک میں صرف سمٹومیٹیکلی، قاری صاحب بیٹھے ہیں، یہ بھی میڈیکل سٹور سے ریلیٹڈ ہے، ہمارے میڈیکل فیلڈ میں ہوتے ہیں. سمٹومیٹیکلی ٹریٹمنٹ ہوتا ہے ایلوپیتھک میں علامات کا. مثلا بخار ہے تو بخار کی دوائی لے لیں، بالکل ایسے. کھانسی ہے تو کھانسی کی دوائی لے لیں. جی جی. اور اگر آپ کا سانس اکھڑ ہے تو آپ ویزو ڈائلیٹر دوائی لے رہے ہیں، جو آپ کے پھیپھڑے ہیں اس میں جو لنگز ہیں اس کو کھولے اور اس کے سانس کی آکسیجن میں لینے میں، انہیل کرنے میں آسانی ہو. یہ تو ہو گئی سمٹومیٹیکلی ٹریٹمنٹ. اچھے مستند ڈاکٹر سے کروائیں، وہ آپ کا ٹریٹمنٹ اچھا کر دے گا. آکسیجن کم نہیں ہونی چاہیے. ایک میں آج یہ پیغام دینا چاہتا ہوں، حکیم صاحب بھی بیٹھے ہیں، خدا نخواستہ آج کل 6 مہینے 1 ماہ 3 ہفتے بعد آکسیجن کم پڑ جاتی ہے پاکستان میں، تو ٹینشن نہیں لینی لوگوں نے، اس کا حل ہے. وہ آج میں وہ پیغام جو آج کا مین پیغام ہے. لوگوں کو یہ کہ سلنڈر نہیں ملے گا تو بندہ گیا. نہیں، ایسا نہیں ہے. بازار سے نیبولائز مشین مل جاتی ہے. ٹھیک ہے. نیبولائز مشین میں کہ آپ نے ماسک کے اندر اس کے فلٹر جو پھرکی ہے اس کے اندر کچھ بھی نہیں ڈالنا جی، اس کو خالی چلا دینا ہے، اور وہ آپ کی جو ہوا میں آکسیجن ہے اس کو ہی لے کے آپ کو اتنی دے رہی ہے. یہ آج کا مین پیغام تھا جو میں نے سوچا تھا، جو میرے ذہن میں رہ گیا. اور لوگوں نے آکسیجن سے، وہ لوگ ڈرے ہوئے ہیں، خواہش ہے، خدا نخواستہ کچھ ہو کے سلنڈر نہیں ملتا. میرے پاس لوگ رات کو آتے ہیں، سلنڈر فل ختم ہو گیا جی ہمارا، پلیز سلنڈر دے دیں. لیکن کہنے کا مطلب ہے آپ صرف نیبولائز مشین لے لیں، اور اس کو وہ بھی نہیں ملتی تو کچھ نہیں ہے جی. آپ مریض کا سرانہ اونچا کر دیں سر کی طرف سے، یہاں پہ اس کو کر دیں، ایسے لیٹانا ہے. یہاں پہ لیٹتے ہیں نا جی جی. پھر کچھ لوگ یہاں پہ لیٹتے ہیں. جو پیشنٹ ہے اس کو یہاں پہ لٹانا ہے، یہ اونچا ہے ایسے ہی، نہ وہ لیٹا ہے نہ بیٹھا ہے، اور ساتھ اس کے پیڈسٹل فین لگا دینا ہے.
اور اس کو صحن میں لٹا دینا ہے اور اس کی آکسیجن پوری ہو جائے گی. اس کو اندر نہیں کرنا, پھر اس کو دروازہ بند کر کے نا, اگر آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہے تو یہ آپ ضرور کریے. اس کو سانس آنا چاہیے, اس کی آکسیجن سیچوریشن لیول کم نہیں ہونا چاہیے. باقی علامات کا ٹریٹمنٹ کریں, ود ان اے ویک پیشنٹ ازبر ہو جاتے ہیں الحمدللہ. وہ ان کو صحت کاملہ عاجلہ دعاؤں کے ساتھ بھی ظاہر مل جاتا ہے اور دم کے ساتھ بھی مل جاتا ہے, روحانی اسپرچول, وہ تو پھر چلتا رہتا ہے سلسلہ. تو باقی اللہ تعالیٰ خیر کرے. ہم انشاءاللہ اس وبا سے بچ کے نکل چکے ہیں, ہماری قوم نے بہت سارا ساتھ بھی دیا ہے, لیکن لوگوں کے لیے یہ پیغام ہے کہ کم از کم گھر سے نکلتے وقت ماسک ضرور پہنیں اور اپنے اوپر یہ طاری کر لیں کچھ دن. اور ہم کتنے پیچھے ہیں ہماری قوم کہ ہمیں ماسک پہنانے کے لیے اب فوج کا سہارا لینا پڑ رہا ہے, اور یہ ایک المیہ ہے. یہ دس از اے بیڈ تھنگ. اور اس سے ہمارا امیج پوری دنیا میں عجیب جائے گا کہ ان کو ماسک پہنانے کے لیے سیکیورٹی فورسز آ رہی ہیں. جیسا کہ میں نے تو میرے دوست بھی کافی آؤٹ آف کنٹری, کیونکہ وہاں پہ دبئی, سعودیہ, ادھر ادھر کافی ہیں. تو دبئی میں میرے ایک دوست ہیں, بڑے گہرے دوست. تو ایک دفعہ ان سے رابطہ ہوا, میرا میسج ان کو گیا کیونکہ واٹس ایپ گروپ میں تھے. تو کہتا صاحب بھائی بڑی معذرت چاہتا ہوں, میں بہت کوشش کر رہا ہوں آپ کے کلپس دیکھنے کے, پروگرام دیکھنے کی کوشش کر رہا ہوں, لیکن میں نہیں دیکھ سکتا. اس کی وجہ کہ میں ابھی کورونا کا مریض ہو چکا ہوں. تو مجھے نا انہوں نے ایک کمرے میں جو ہے وہ بند کیا ہوا ہے, وہاں پہ وہ مجھے تھوڑی بہت جو بھی سلسلہ ہے وہاں پہ جو اس نے میڈیسن مجھے بتائی یا جو جو چیزیں طریقے, میں نے کہا یہ کون سی چیز آپ جس سے ٹریٹمنٹ کر رہے ہیں؟ جی کہتا ہے جی سب سے زیادہ نماز, سبق ہے اور دعا ہے, یہی ہے, باقی کچھ بھی نہیں نئی چیز ادویات میں سے. تو میں پھر حیران ہوا. تو ابھی یہ میرے بھائی دوست بار بار میسج کر رہے ہیں, جیسا کہ آپ نے بھی فرمایا, قبلہ حکیم صاحب نے فرمایا, نماز پڑھیں, سبق پڑھیں, جو زیادہ سے زیادہ اچھے سے اچھے اعمال ہیں رب کی بارگاہ میں رجوع کریں, توبہ کریں. انشاءاللہ اللہ اس بیماری سے ہم سب کو محفوظ رکھے گا, اگر ہے بھی تو انشاءاللہ وہ ختم ہو جائے گی. یہ بار بار بھائی میسج کر رہے ہیں کہ حکومت کے احکامات پر عمل کرتے ہوئے اگر ہم مسجد میں ماسک پہن کر نماز ادا کریں گے تو پھر کیا ہوگا؟ تو اس کے حوالے سے کیا فرمائیں گے؟ میں یہی کہوں گا کہ یہ آپ کے عقیدے پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کتنا فنیٹیکلی کرینا, مذہبی جنونی کتنے ہیں, تقویٰ کتنا, تقویٰ آپ کا اللہ تعالیٰ کا مضبوط ہے. اگر آپ کا تقویٰ مضبوط ہے اس ذات پہ تو پھر آپ کو ماسک کی ضرورت نہیں ہے مسجد میں. اور اگر بہت اچھی بات ہے, اور اگر آپ کا تقویٰ ہم جیسے لوگوں دنیاوی اور سیکولر جس طرح کے ہم ہیں تو اس طرح کا ہے تو پھر ماسک پہننا پڑے گا, میں یہی کہوں گا. بہت اچھے. یقیناً ناظرین ایسے ایسے علماء ہیں, بزرگ ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے کہ تصویر نہیں اتارنی, تصویر کھینچنی نہیں چاہیے, حرام قرار دیا ایسے ہی جی, لیکن وہ تصویر نہیں بنواتے. آئی ڈی کارڈ ابھی تک انہوں نے نہیں بنوائے تقریباً. میں نے کئی ایسے لوگوں کو جانتا, پوچھا کیوں؟ یار آپ مدینہ شریف جا سکتے ہیں, خانہ کعبہ اتنی بڑی زیارت, کہتے حضور کا فرمان ہے تصویر نہیں بنوانی تو ہم نے نہیں بنوانی. یہ ہمارے شیخو پورہ میں مثال ہے, وہاں پہ اس بندے نے MS کی ہوئی ہے. ٹھیک ہے. یہ جو جنڈیالہ شیر خواہ کو سڑک جاتی ہے اور نیچے وہ پل بنا ہوا ہے شیخو پورہ میں انڈر پاس, اس سے لیفٹ سائڈ لائنز کے ساتھ اس بندے نے مسجد بنائی ہے. وہاں پہ کچی مسجد ہے, اچھا اس کا کچا گھر ہے, نیچر کے بہت زیادہ قریب. کیا نا اس نے وہ بندہ ابھی بھی تحمد باندھتا ہے, MS کی ہوئی ہے, اس نے پڑھا لکھا بندہ ہے, ٹھیک ہو گیا. اور اس نے وہاں پہ نلکا لگایا ہوا ہے, نلکے سے پانی لینا ہے, نلکے سے اپنے جو ان کے جتنے نمازی آتے ہیں وہ خود ہی ایک دوسرے کو وضو کرواتے ہیں. کچے گھڑے میں پانی رکھا ہوا ہے, کچی وہ بھی تو چل ہی رہا ہے نا, تو اس کے پاس بھی لوگ جاتے ہیں فیض لینے. کہنے کا مطلب وہ سروائیو نہیں کر رہا, اور سر اس کے گھر بجلی نہیں ہے, اس کے پاس موبائل نہیں ہے, اس کا وہ الیکٹرانک میڈیا سے دور ہے, لیکن وہ چل رہا ہے اس کا بھی سلسلہ. تو ایسا نہیں ہوتا. یہ آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ نے اپنے اندر کتنا دم ہے, وہی دم لے کے پھر آپ اس پہ لوگوں کو دم کرتے ہیں, اسی دم کو ہم تقویٰ بھی کہہ سکتے ہیں, وہی دم ہے. جی ناظرین یقیناً آگے سوال جو ہے کافی ہیں, تو یہ ناظرین بھی کر رہے ہیں, وہ بھی شامل کریں گے آخر پر. تو جو میں نے اکثر و بیشتر دیکھا ہے کہ تقریباً جو مڈل طبقہ ہے وہ تو تقریباً ٹھیک جا رہا ہے, تو جو مزدور طبقہ ہے تقریباً پس کے رہ گیا, ان کے پاس جو ہے وہ مزدوری کے لیے کوئی کام نہیں ہے.
اگر کوئی جاب ہولڈر ہے تو جاب بھی ختم ہو گئی, کمپنی جب بند ہو گئی تو پھر جاب خود بخود ختم ہو جائے گی. اور اس کے ساتھ ساتھ ان جو ہے معاملات کا سامنا کرنا پڑا, بچوں کے لیے کھانا نہیں ہے, اب خود کے لیے بھی کھانا نہیں ہے, تو وہ بیچارہ کہہ لیں سفید پوش ٹائپ بندے جو ہے نا وہ مر رہے ہیں, ان کے پاس کھانے کو کچھ نہیں ہے, پیسے نہیں ہے خرچ کرنے کے لیے. تو میں نے یہ سمجھا ہے پاکستان میں اگر جو معیشت ہے اس پر اتنا اثر پڑا ہے تو دنیا دیکھیں وہاں پہ بھی یقیناً ایسا ہی ہے. تو پوری دنیا کی جو معیشت ہے, حکیم صاحب اس کے کیا حوالے سے فرمائیں گے, معیشت پر کتنا اثر ہے, اس کے حوالے سے کیا فرمائیں, کیا معیشت کو دنیا جو ہے قابو کرنا چاہتے ہیں, کوئی مخصوص بندے یا ملک جو ہے اس معیشت کو پوری دنیا میں جو ہے وہ قابو کرنا چاہتے ہیں اپنے, اس کے حوالے سے کیا فرمائیں گے؟ آپ کے سوال کا جواب دینے سے پہلے تھوڑا سا میں ایک بات کر دوں. ڈاکٹر صاحب نے فرمایا کہ آکسیجن, جی ان کی تجویز ماشاءاللہ بہت اچھی ہے اور میرے ایکسپیریمنٹ یعنی کہ تجربے میں بھی ہے یہ نیبولائزر. ٹھیک ہے. ہماری ہربل ایک میڈیسن ہے, مختلف کمپنیز بناتی ہیں, کلزم کے نام سے بھی ملتی ہے, ہمدرد کمپنی بناتی ہے, کرشی والے امرتدارا کے نام سے بناتی ہے. اگر اس کو پانی میں 2-3 قطرے ڈال کے اگر آپ بھاپ لیں گے نا تو وہ آپ کے آکسیجن کا کام کر دے گی. اچھا وہ 2 فیکٹر کرے گی, ایک تو آکسیجن پوری کرے گی, نمبر 2 وہ جتنی بھی ENTs پہ ہیں, گلا خراش وینز جتنی بھی ان کو کھول دے گی تاکہ سانس کی تکلیف دور ہو جائے گی. ٹھیک ہو گیا. اس لیے ہمارے اور امیونٹی پاور کے لیے جو وائرس کا شکار ہو گئے ہیں وہ خمیرہ مروارید, ٹھیک ہے, ہربل کمپنی کا بنا ملتا ہے, وہ تھوڑا تھوڑا استعمال لازمی کریں. ٹھیک ہے. اب آتے ہیں آپ کے سوال کی طرف. دیکھیں پہلے ادوار میں جنگیں ہوتی تھی ہتھیاروں سے. ٹھیک ہو گیا. پہلی جنگ عظیم, فرسٹ وار, سیکنڈ وار, آپ نے گریٹر وارز دیکھی, بے شمار تباہی, شہر کے شہر برباد ہوئے, انسانوں کا بہت ضیاع ہوا. اس ٹائم پھر UN کا ادارہ بنایا گیا اور یہ ترتیب دی گئی کہ اب یہ وار نہیں ہونی چاہیے, امن کے ساتھ دنیا میں رہا جائے. لیکن حکمرانی کا جذبہ انسان کی فطرت میں موجود ہے. ٹھیک ہے. چاہے وہ انفرادی ہو چاہے وہ اجتماعی ہو. جی. وار جنگ کسی نہ کسی طریقے سے ہوتی رہی ہے. اب موجودہ دور میں جو جنگ ہوتی ہے اس کی شکل, حیت, سچویشن تبدیل ہو گئی ہے. ٹھیک ہے. اب یہ اکنامکلی وار یا پھر بایو کیمک یا جینیٹیکل وار کی شکل اختیار کر گئی. ٹھیک ہے. دیکھیں کرونا وائرس ہماری جو کہتے ہیں کہ یہ پھیلا, اس نے آ کر پاکستان کے ساتھ باشمول پوری دنیا کی معیشت کو یکدم ایک دفعہ ہلاک رکھ دیا. بے شمار سرمایہ کاروں کے پیسے ڈوب گئے, جاب والے بندے اپنی جاب سے محروم ہو گئے, مزدور بندہ مزدوری سے گیا, بے شمار مشکلات آپ سب کے سامنے ہیں. جی جی. اب ہوا کیا کہ کسی ملک پر اگر اس دور میں جو اکنامک وار ہوتے ہے اس کا تکرار ہوتا ہے کہ اگر کسی ملک کو فتح کرنا ہے تو پہلے تو اس پر حملہ کر دیا جاتا تھا, لیکن اب اس کی معیشت کو کنٹرول میں کر لیا جاتا ہے. ٹھیک ہو گیا. دیکھیں معیشت کو کنٹرول کرنے کی صورت ہوتی ہیں 2, یا تو اس ملک کو قرضہ دے کے اسے مقروض کر دیا جائے, یا اگر وہ قرضہ نہیں لیتا تو اس کے حالات ایسے پیدا کر دی جائیں کہ وہ کسی کام کا نہ رہے. ٹھیک ہو گیا. اب کرونا وائرس آیا کیونکہ ملٹی نیشنل دور ہے, دنیا گلوبل بن چکی ہے. اب جتنی بھی بزنس ہیں وہ سارے سوشل میڈیا یا پھر کہہ لیجیے کہ یہ میڈیا کے ہونا شروع ہو گئے. اب آپ دیکھیں کہ جتنی بھی مثلا کوئی بھی ایک برانڈ ہے اس کی ہر شہر میں فرنچائز ہوتی تھی, اب فرنچائز بند ہے لیکن وہ برانڈ چل رہا ہے. جی. وہ کیسے چل رہا ہے, اس نے اپنا پورا سیٹ اپ جو ہے نا وہ ملٹی میڈیا پہ کنورٹ کر دیا. ویب سائٹ بنائی, آن لائن آرڈر آ رہے ہیں, فیس بک, واٹس ایپ, ٹویٹر, دوسری سوشل میڈیا ایجنسیز پہ پبلسٹی ہو رہی ہے, اور جتنی بھی انویسٹمنٹ ہے وہ ساری ان گوگلز کے پاس جا رہی ہے, اور یہودی پروٹوکولز وہ اس گوگل پر قبضہ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. جب نمبر چلا گیا تو سب کچھ چلا گیا. بالکل. اب انہوں نے کیا کیا کہ جتنی بھی معیشت میں جتنے بھی رول ادا کرنے والے اسٹیک ہولڈر ہیں ان سب کو ملٹی میڈیا پہ کنورٹ کر دیا. اب ملٹی میڈیا پہ ان کا ہولڈ ہے, وہ جب چاہیں جس وقت چاہیں کسی بھی ملک کی معیشت کو یکدم سٹاپ بھی لگا سکتے ہیں اور یکدم اوپر بھی لے کے جا سکتے ہیں. یعنی کہ انہوں نے ایک نامحسوس طریقے کے ساتھ جینیٹک وار کرتے ہوئے پوری دنیا کی اکنامک کو اپنے قبضے میں کر لیا. ٹھیک ہو گیا. یہ ایک ان کی سازش کہہ لیجئے, یا وہ یہودی جو پروٹوکولز ہیں ان کے مطابق ایک ان کا سیٹ اپ تھا, سسٹم تھا کہ ہم اس طرح جا کے ہیکل سلیمانی اور یا گریٹر اسرائیل کی بنیاد رکھیں گے کہ پوری دنیا کا جو معیشت ہے وہ ہمارے قبضے میں آ جائے. اچھا کچھ لوگ معذرت میں نے درمیان میں ہی
कुछ अगला सवाल भी कर जी, दिया, जी, जी। यकीनन आपकी गुफ्तगू रहती होगी। अच्छा, ये सवाल जो है, कुछ लोग कह रहे हैं इसराइल जो है जी, जी। वहाँ पे ये कोरोना जैसी वबा अभी नहीं है, उन्होंने ये 6 फीट का जो फासला है इसको भी ख़त्म कर दिया, मास्क सिस्टम भी जो है वो ख़त्म कर दिया, मिलना जुलना जो वो यानी आम रूटीन में जो बंदे वो जो है वो रह रहे हैं, इसके हवाले से कोई है इन्फॉर्मेशन आपको? जी देखिए, अगर आप देखें सुपर पावर्स पहले रूस थी जी, दूसरी जंग अजीम में रूस को मुख्तलिफ टुकड़ों में बांट दिया गया ठीक और है। सुपर पावर अमेरिका के हाथ में चली गई। ठीक है। अब अमेरिका की इकोनॉमिक पर यहूदी यानी कि इसराइल के जो मईशत जो सरमाया का इन्वेस्टर हैं उनका वहाँ पर बहुत मजबूत हाथ है। अब यहूदियत जो इसराइल है वो ग्रेटर इसराइल के नाम से पूरी दुनिया पर अपना कब्जा करना चाहते हैं। मुख्तलिफ इस्लामी ममालिक पे उन्होंने खाना जंगी के ज़रिए किसी पे कब्ज़ा कर लिया, किसी पे उन्होंने अपने सरबराह या प्रोटोकॉल्स एजेंट के ज़रिए कब्ज़ा कर लिया, और जो कुछ बचे उनको उन्होंने इकनॉमिक वार के ज़रिए यानी कि सारे बिज़नेस को मल्टी मीडिया पे कन्वर्ट करके कब्ज़े पे कर लिया। देखिए जितनी भी, क्योंकि पाकिस्तान बशमूल दुनिया जितनी भी है उन सब की मईशत ग्रेटर इसराइल के लिए काबू में की गई है। ठीक है। अब जितनी भी मेडिसिन बन रही है उन वो मेडिसिन जितनी भी होती हैं वो शेयर्स होल्डर्स होते हैं। अब जितने भी हैवी जो वैक्सीन प्रोवाइड कर रही हैं उनके शेयर होल्डर्स यहूदियों के पास है। ठीक है। ठीक है। अब जब क्योंकि मेडिसिन वैक्सीन बन गई, अच्छा एक और बात बताओ, अक्सर हमें जब हम इंटरनेशनल रिलेशंस पे स्टडी करते हैं तो बहुत सारे हमें ऐसी भी बीमारियां मिलती हैं जो लेबॉर्ट्री में तख्लीक करके फैलाई जाती हैं, फिर बाद में उनकी वैक्सीन दी जाती है, या वैक्सीन या जो भी है वो दी जाती है ताकि कैश हैंड अप किया जाए। ठीक है। अब यहूदियों ने इस वैक्सीन जो है वो अब लॉन्च हुई, ये यकीनन मेरे जहाँ तक मेरा ख्याल है ये बहुत पहले बनाई जा चुकी थी और यकीनन इसराइल ने ये अपने मुल्क में अप्लाई कर ली हुई है अपने शहरियों के लिए ताकि वो महफूज हों, फिर बाकी दुनिया जो है वो उन्होंने कन्वर्ट करने के। अब जितना अभी क्योंकि शेयर्स ऑर्डर चलते हैं, हर मुल्क ने शेयर्स खरीदने हैं, उन्होंने इनमें पैसे देने हैं, ये बिल वास्ता 1 स्टेप 2 स्टेप 3 स्टेप होते होते बिल आकर ये सारा इन्वेस्टमेंट इसराइल के गोद में जा पड़ रही है। अल्लाह अकबर। अच्छा, ये मुजम्मिल हुसैन साहब है तो ये बार बार ये सर मैसेज कर रहे हैं कि कोरोना वायरस जो है ये यहूदी साजिश है, तो मैं चले यही सवाल कर लेता हूँ कि क्या जो है ये कोरोना यहूद व नसारा के हवाले से कोई है हकीकत या वैसे ही उनका नाम लगा दिया, जैसे हकीम साहब भी फरमा रहे थे कि ये जो सारी साजिश के तहत लगाया गया ये वो, इसके कोई है हकीकत इसके हवाले से यहूद व नसारा? इसमें कोई दो राय नहीं है, ये ऑथेंटिक अब ये साबित हो चुका है कि ये वहाँ से ही उन्होंने बायोकेमिकल वार्स के तौर पे इसको लॉन्च किया। जैसे मैंने शुरू में बात की कि हमारे ये जो वो फिल्में बनी और उसको उसने लॉन्च किया, ये सारा कुछ उसने इम्प्लीमेंट पेपर वर्क 20-25 साल पहले कर लिया होता है। ये गोरा एम्प्लाई एक चीज़ को उसी टाइम नहीं हो सकता। अब एक आने वाली मैं बात आपको बताने वाला हूँ। ठीक है। अब एक ज़ोबी वायरस खुदा न खास्ता अल्लाह ना करे अगर वो आ जाता है तो आपकी सोच है ये कुछ भी नहीं कोरोना उसके लिए, ये सिर्फ एक ट्रेलर चलाया उन्होंने। अच्छा अच्छा, ठीक हो गया। जो ज़ोबी वायरस है उस पर 5 से 6 फिल्म्स बन चुकी हैं। अल्लाह अकबर। और ज़ोबी वायरस ये है कि वो जिसमें चला जाएगा वो बंदा दूसरे बंदे को खाता है और वो गोश्तखोर हो जाता है। उसको फिर ये नहीं आता कि हाँ जी ये मेरा बेटा है, ये मेरी बहन है, ये भाई है, ये मेरी बीवी है, उसके सामने जो भी आएगा उसको काटेगा। ठीक है, जब वो काटेगा और वो वायरस इतना तेज़ होगा कि जिस बंदे में आगे जाएगा वो फिर उसको काटेगा। और जो उसने अब फिल्म बनाई है उसमें पूरी दुनिया में सारे बंदे उसके शिकार हो जाते हैं और एक ही बंदा बचता है और वो एक डॉक्टर है और वो लैब में बैठ के फिर उसका रिसर्च करता है। यहाँ पे एंड होता है वो फिल्म का। अल्लाह ना करे। हमारे आज से 600 साल कबल नेमतुल्लाह शाह वली साहब एक बहुत बड़े प्रेडिक्शन जो पेशगोइयाँ उन्होंने पेशीनगोई की हैं वो हुए हैं और उन्होंने ये सारा कोरोना शो ना 600 साल पहले बयान कर दिया हुआ है। और उसने ये भी बयान किया है कि इसी के बाद ही जैसे ये वबा जाएगी अपनी पीक पे तो अमेरिका सबसे पहले ख़त्म होगा। ठीक हो गया। ठीक है, जितना धचका अमेरिका को लगा है ना इस वायरस से वो हम लोगों को तो चले खैर, हम तो जो यहाँ पे हैं ये डेवलपिंग कंट्री और बात है, वो तरक्की याफ्ता ममालिक इससे ज़्यादा मुतासर। और उसकी रीज़न ये भी है कि वो लोग ऑलरेडी गोरे जो है ना वो साइनोसाइटिस और चेस्ट के अमराज के हमसे ज़्यादा पेशेंट्स हैं।
ہمارے پاکستان انڈیا میں اتنے لوگ پیشنٹ نہیں ہیں جی ٹھیک ہے. اور انڈیا جو شکار اتنا زیادہ امراض وہاں پہ یہ اپنا اس نے اپنے ہاتھا میں لے لیا لوگوں کو. وہ لوگ ویجیٹیرین ہیں ہندو, وہ گوشت نہیں کھاتے. ایسا ہی ہے. جو بندہ پروٹین نہیں لیتا, وہ حکیم صاحب والی بات, اور رچ پروٹین نہیں لے گا, اس کے جسم میں ہیومنٹری نہیں ہوگی, وہ بیف نہیں کھائے گا, مٹن نہیں کھائے گا, چکن نہیں کھائے گا, دودھ نہیں پیے گا, خوراک نہیں کھائے گا, وہ ان سب چیزوں سے ہندو اوائڈ کرتے ہیں اور وہ ویجیٹیرین ہے. اس وجہ سے ان پہ زیادہ حملہ ہوا ہے, ان میں ہیومنٹی اتنی نہیں ہے. میرے ساتھ وہاں پہ رشیا میں وہ جتنے بھی ہندو جو ہمارے کلاس فیلوز پڑھتے ہیں ان کے کلر ہی اور ہیں, رنگ اڑے ہوئے, ویک سے اسمارٹ, انڈر ویٹ لوگ. اس کی ریزن ہی یہی ہے کہ وہ ویجیٹیرین ہے, ان کا کھانا میس میں علیحدہ سے بنتا ہے, وہ دال کھاتے ہیں اور بس سبزیاں کھاتے ہیں. ٹھیک ہے, اسی وجہ سے ان میں امیونٹی کٹ ہے. اس لیے واسطے ہمیں انہوں سارے دوستان میں میں انشاءاللہ الحمدللہ وہ پنجابی کا تڑکا از اسینشیل فار دس. تو ہونا چاہیے, ہم پنجابی ہیں جی. ہاں جی, پیر سید کبیر علی شاہ صاحب فرمایا کر میں پنجابی, میں نے فخر ہے میں پنجابی بولنا ہے. نہیں ایسا یہ ضروری ہے, اور میں آپ کو پتہ ہی ہے کہ میں تو الحمدللہ رہ نہیں سکتا اس کے بغیر. تو یہی کہوں گا دوستوں سے کہ دین کے پاس آ جائیں, بہت اچھا, تقوی اختیار کریں. اور آپ نے بات کی وہ سفید پوش لوگوں کی. جی ہمیں پچھلے پروگرام میں ایک کمنٹس آیا تھا, مجھے ہی ایک میرے دوست نے یا کسی میرے پیشنٹ نے یا کسی نے بھیجا تھا کہ ڈاکٹر صاحب جو آپ کہہ رہے ہیں نا آپ اس کو امپلیمنٹ کریں خود پہ بھی. وہ کہندے نے راہ پہ جانی ہے تو واہ پہ جانی ہے. وہ بندہ جہاں پہ بھی ہے جس نے وہ میسج کیا اس کو میں اگر وہ میرا یہ آج کا پروگرام دیکھے تو وہ مجھے چیک کر لے کسی پور پیشنٹ کو بھیج کے کہ کیا ہم اس کو لیس کرتے ہیں کہ نہیں کرتے. میں گواہ بیٹھا ہوں ناظرین کہ میرے استادی و محترمی, اگر ان کے ساتھ کوئی ڈرائیور جو ہے نا, یعنی کہ ٹیکسی سٹینڈ سے کوئی ڈرائیور سفر کر لیتا نا ایک دفعہ ان کے ساتھ, جب وہ ان کے پاس آئے تو یہ ان سے فیس نہیں لیتے. اگر ڈرائیور سے نہیں لیتے تو وہ عام جو غریب ہے اس کے حوالے سے الحمدللہ. نہیں, ایک بندہ اپنا آ کے تعارف کرائے, بتائے کہ میرا یہ کرائیٹیریا ہے. میں اپنے ڈاکٹرز اور اپنے کولیگز اور ہاسپٹل کے مالکان کو بھی یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ ان دنوں میں لوگوں کے کرونا کی وجہ سے جو جیب ہے وہ بہت ہلکی ہو گئی ہے. آپ کے پاس حکیم صاحب کے پاس مطب میں جہاں پہ بھی لوگ آتے ہیں تو وہ یہی سجیشن ہے کہ آپ اس کا دیکھیں سفید پوش کو, اور وہی حقدار ہوتا ہے. اور اگر وہ نہیں 1000 روپیہ آپ کو دے دیتا تو آپ 50% لیس کر دیں. اور آپ ہمیں چیک کر سکتے ہیں جی, یہ کسی ٹائم بھی کوئی بھی جو سننے والے ہیں تو الحمدللہ ہم اس کی فیور بھی کریں گے, اور ہر طرح سے انشاءاللہ فی میں بھی اور ٹیسٹوں میں بھی اور ویسے بھی الحمدللہ. یہ دوسرے دوستوں کو اپنے کولیگز کو بھی یہی سجیشن ہے, یہ ایک میں گزارش کروں گا, ریکویسٹ کروں گا کہ لوگوں کا خیال رکھا جائے. اور سب سے بڑی بات ہے اگر بندے پاکستان سے صحیح طریقے نہ زکوٰۃ ہی کٹ کے دینی شروع کر دیں تو بھوکا کوئی بنا. سرکار نے تو ایک ایسا چیز دے دیا لیکن وہی ہم نہیں کر پائے ابھی تک, ہم یہی نہیں کر پائے. ہم جو لوگ ہیں اپنی زکوٰۃ ہی صحیح طریقے سے نہیں نکال کے لوگوں کو دے سکے مستق. اگر یہی ہو جائے تو پھر ہمیں کبھی بھی یہ بات نہ کرنی پڑے کہ ہمارا فلاں ہمسایہ وہ دوسرا, وہ بہت سارے لوگ ہیں جو ہاتھ نہیں ایسے کرتے, بالکل ایسے, اور وہ ایسے ہی رہتے ہیں. تو چاہیے کہ ان کا خیال رکھا جائے. بہت اچھا, بہت شکریہ. آخر میں حکیم صاحب کوئی آپ پیغام دینا چاہنے والوں کو, بزم سیف رمضان ٹرانسمیشن کو دیکھنے والوں کو کوئی پیغام دینا چاہیں, اس کے بعد ایک دعائیہ کلام میں پیش کروں گا کیونکہ ہمارے دوست بہت ہی زیادہ بعد اوقات غصہ کر لیتے ہیں, صاحب بھائی آپ بھی کچھ سنائیں. تو میں دعائیہ کلام پیش کروں گا کیونکہ پرسوں بھی مجھے ایک دوست کہہ رہے تھے کہ دعا کریں, کوئی اسپیشلی پروگرام کریں اس کے حوالے سے. تو آج ہی ڈائریکٹر صاحب سے میں نے گزارش کی تو کہا جی کرونا کے حوالے سے کر لیں. تو بہت شکریہ جی ڈاکٹر صاحب کا بھی, قبلہ سر آپ کا بھی, قبلہ حکیم صاحب آپ کا بھی. کوئی آخر میں کوئی میسج کوئی پیغام دینا چاہیں؟ جی بالکل. دیکھیں ہمارے معاشرے میں 3 قسم کے لوگ رہتے ہیں. فرسٹ آف آل اپر لوگ اور پورشن, وائٹ کالر اور لوئر پورشن. اپر پورشن جو ہوتا ہے اس کے پاس وسائل اتنے زیادہ ہوتے ہیں کہ انہیں کسی کے مانگنے کی ضرورت محسوس نہیں ہوتی. لوئر پورشن جو ہوتا ہے یہ الحمدللہ پتہ نہیں اللہ تعالیٰ ان پہ رحم کرے, یہ ہر ایک کے سامنے ہاتھ پھیلا لیتے ہیں. ٹھیک ہے. بیچ میں جو وائٹ کالر پورشن ہوتا ہے یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلا سکتے. بالکل ایسا ہی ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے عزیز و اقارب میں دیکھیں صدقہ و خیرات کرنے کے, زکوٰۃ دینے کے مصارف قرآن پاک میں ذکر ہوئے ہیں.
हम उसके मुताबिक अपने सबसे पहले अजीज़ों कारम में वाइट कलर अफराद ढूंढें, ठीक है फिर दोस्तों में ढूंढें, जी, फिर बहुत मोहल्ले अच्छा। में ढूंढें, बहुत अच्छा फिर दोस्त अहबाब से पूछें, जी क्योंकि वाइट कॉलर इस वक्त शदीद मुश्किल में। मैं खुद बहुत सारे वाइट कॉलर्स को जानता हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह उनकी जितनी हो सकता है हेल्प की जा रही है जबरदस्त कि वो माशाल्लाह। किसी से मांग भी नहीं सकते और लेकिन मुश्किल का शिकार है। हत्ता कि मैं कुछ वाइट कॉलर्स को जानता हूँ, उन्होंने घर की चीज़ें बेचना शुरू कर दी, तो मेरे इल्म में आया तो मैं फिर फौरी तौर पर उनके तक पहुँचा अल्लाह के फजल से। और फिर मेरे वालिद मोहतरमा हकीम अज़हर साहब, उनका तो अल्हम्दुलिल्लाह आप जानते हैं कि तबीयत ही ऐसी है कि जो आ गया उसी टाइम लुटाओ, खाली जेब हो जाओ। उनके पास बैठा था तो कहने लगे, बच्चे बैठे थे तालिब इल्म ना, वो जो कुरान पाक से हिफ्ज करते हैं, मदरसे से आए थे, मदरसा ज़ाहिर है चलाते हैं, मस्जिद के वो खतीब भी हैं, बहुत अच्छा निज़ाम कर रहे हैं, दीनी हवाले से सरगर्म है बहुत ज़्यादा। तो बैठे थे तो सारे वो बच्चे जब बैठे थे ना तो कहते ओए तू की खाना है, ओए तू की खाना है, दस मेरा पोत तू की खाना है। अच्छा मैं अब देख रहा हूँ क्या होने वाला है आगे। वो कोई कह रहा है जी मैं ये खाऊंगा, कोई कह रहा है ये, यार आज ये ना खा ले, चले जी दी एंड यही बात हुई कि चले यार आज अब मैं आपको पैसे दे देता हूँ, जो जो दिल करता है वो खा ले। तो बाद में मुझे एक जुमला कहा, साहब बेटा इनको ना दे तो वो हमें नहीं देता, ऐसा ही इनको देना रोक लूं तो वो देना रोक देता है। तो इसलिए मैं तो जितनी हो सके खिदमत करता हूँ। देखिए इस्लामी तालीमात बड़ी वाज़ेह हैं इस तौर पर कि अगर आप एक हाथ से देते तो रब मकरूज़ नहीं रहेगा, रब पूरी तरह कर्ज उतारेगा, दूसरे हाथ से देगा। आपको एक वाक़या सुनाता हूँ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर का। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से एक बंदे ने कहा कि आप रब से दुआ करें कि मुझे एक ही दफ़ा मेरा रिज़्क दे दे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि बंदे अगर मेरी दुआ कबूल हो गई तो रिज़्क तू खा लेगा एक दो दिन में, कब तक चलेगा, बाकी अगर तेरी उम्र रही तो तू क्या करेगा। वो बस ज़िद रहा तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला की बारगाह में हाथ उठा कर दुआ की और आगे चले गए। अल्लाह ताला ने दुआ कबूल की, उस बंदे को जितना था रिज़्क वो दे दिया। अब मूसा अलैहिस्सलाम के ज़हन में था कि मैं जब आऊँगा वापसी तो ये भूखा नंगा खा पी चुका होगा, खाली हाथ होगा। अब जब वो कुछ अरसे के बाद वापस पलटे तो देखा कि वो आदमी बहुत शान शौकत के साथ रह रहा है, महलात, नौकर, खादम, गले की फरावानी, रिज्क बेशुमार बांट रहा है, लोग लाइनों पे लगे हुए हैं कि हमें दिया जाए, वो बांट रहा है। हज़रत मूसा बड़े परेशान हुए कि मैंने तो रिज़्क रब से कहा था एक ही दफ़ा दे दो, रब ने दुआ कबूल कर ली, वो रिज़्क 2-3 दिन चलना था, लेकिन यहाँ तो पहाड़ रिज़्क के लगे हुए हैं। उन्होंने रब से रजू किया तो रब ने पूछा कि तू अपने इस बंदे से पूछ ले। उस बंदे से मिले, उस बंदे ने आओ ताओ देखा, उन्हें बिठाया, दस्तरखान पेश किया, तवाज़ो की, मेहमान नवाजी की। तो हज़रत मूसा से पूछा कि ये रिज़्क की फरावानी का राज क्या। उन्होंने कहा जी मैंने इस इल्म में था कि अगर रब के रास्ते में 1 दिनार देते हैं तो 10 दिनार वापस मिलते हैं। रब ने जब मुझे रिज़्क दिया तो वो सारा रिज़्क ही मैंने तकसीम कर दिया। ऐसा तो वो रब ने मुझे 10 गुना करके पलटा दिया, वो 10 गुना फिर मैंने तकसीम कर दिया, अपने लिए कुछ न रखा। वो इस तरह रब मैं इसके साथ मैं तिजारत कर रहा हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास रिज़्क ही नहीं ख़त्म हो रहा। इसलिए हमें जितना हो सके सदका व खैरात करना चाहिए, दिल छोटा नहीं करना चाहिए। रब बहुत वसी दौलत का, उसके पास बहुत दौलत है, हेल्प करें। बिल्कुल, उसके पास खजानों की कमी नहीं है, कमी हमारे खजानों में आती है, इसलिए दिल खोल कर खर्च करें। बहुत अच्छा जी, उम्मीद करता हूँ आज की नशिस्त बहुत ही आपको पसंद आई होगी। तो आखिर में दुआया कलाम चंद उसके मिसरे दुआ लेने के लिए अर्ज़ कर देता हूँ, आप भी दुआ में शामिल हो जाइए। और इस दुआ के साथ मैं हमारे बुज़ुर्ग सरा खान जनाब मोहम्मद सईद अहमद हैदरी साहब आखिर में वो कलाम के साथ इंशाल्लाह आपसे इजाज़त लेंगे। आइए हमदे बारी ताला भी कह सकते हैं, दुआ भी कह सकते हैं, इस्तगासा भी कह सकते हैं कि करीम व किरदिगार तू, अजीम व ज़ीकार तू, दिलों का है करार तू, चमन चमन बहार तू, कदीम व लाजवाल तू, अज़ल से बेमिसाल तू, जमाल तू जलाल तू, कमाल का कमाल तू, तेरा जमाल जिंदगी, तेरा जलाल जिंदगी, तेरा निशान कदम कदम, तेरा जिक्र हरम हरम, तेरे सिवा अदम अदम, तेरी यदा करम करम, यहाँ भी नूर बार तू, वहाँ भी किरदिगार तू, तुझी से गुल की ताजगी, तुझी से दिल की जिंदगी, तुझी से चांद चांदनी, तुझी से नूर और रोशनी, अजीब इस्तराब है ये जिंदगी अजाब है, अजीब इस्तराब है ये जिंदगी अजाब है,
हकीकतों से दूर हूँ, हकीकतों से दूर हूँ, कदम कदम शराब है। मेरे खुदा बचा मुझे, मेरे खुदा बचा मुझे, सकून कर अता मुझे। उठी है गम की आंधियां, दमाग है धुआं धुआं, मेरे करीम थाम ले, शदीद है ये इम्तिहान। तेरे सिवा किसे कहूँ, खुदा खुदा किसे कहूँ, अगरचे तुझसे दूर हूँ मगर तेरे हुजूर हूँ। भटक गया हूँ इसलिए कि महज बेशऊर हूँ, खुदाया नूर बख्श दे, मुझे शऊर बख्श दे। करम तेरा कहाँ नहीं, अया नहीं निहा नहीं, भरे न खाली झोलियां, ये रस्म तेरे हाँ नहीं। तेरी अता की हद नहीं, सवाल मुस्तरद नहीं, तेरी अता अजीम तर, तेरी सखा अजीम तर। मेरी खता बड़ी सही, मेरी खता बड़ी सही, है दर तेरा अजीम तर। रफी को कारसाज तू, शफी को बेनियाज तू, फराज का फराज तू, फकीर को नवाज तू। गदा को जुल जलाल दे, मेरी बला को टाल दे, गदा को जुल जलाल दे, मेरी बला को टाल दे। जफा मिली जिधर गया मैं जिंदगी से डर गया, जफा मिली जिधर गया मैं जिंदगी से डर गया। जहां से जी है भर गया मैं टूट कर बिखर गया। बचा ले मुझको ए खुदा, बचा ले हमको ए खुदा, बचा ले मुझको ए खुदा। करम हो बहरे मुस्तफा, हूँ देखता इधर उधर, हूँ देखता इधर उधर, गई है मंज़िलें किधर, हूँ देखता हूँ इधर उधर, गई है मंज़िलें किधर। अरूज पर है बेकसी, कमाल पर है बेकसी, अता हो मुझको आगही, दिखा दे मुझको रोशनी। है नूर तू जहान का, जमीन व आसमान का। मेरे खुदा बचा मुझे, मेरे खुदा बचा मुझे, क्योंकि मौला तू रहीम है, तू करीम है, तेरी शान सबसे अजीम है। हम पर भी हो तेरा करम, तेरे करम पे हमको यकीन है। इन्हीं दुआओं के साथ इजाज़त लूँगा और ये दुआ है अल्लाह इस मर्ज़ से हम सबको महफूज फरमाए, और जो इस मर्ज़ में मुब्तला है अल्लाह उनको शिफाए कामला अता फरमाए। आप मुझे भी देखें ज़रा, मैं तो अक्सर बेशतर किबला उस्ताद मोहतरम आपके पास जाया कर, तो सर मुझे देखे तो सही हो क्या गया है, डे बाय डे वीकनेस, कमज़ोरी। तो मुझे कहते जाओ जाकर अल्लाह तौबा करो और खाओ पियो। हालांकि इनकी मेहरबानी है, मोहब्बत फरमाते हैं। तो मेरी ये दुआ है जो जो बीमार हैं, आज का दिन ये रमज़ानुल मुबारक की मुबारक सातें हैं, उन अहबाब के लिए दुआ करें, अल्लाह उनको शिफाए कामला अता फरमाए। जो बेरोज़गार हैं अल्लाह रोज़गार अता फरमाए, और जो परेशान हैं अल्लाह परेशानियों को दूर फरमाए। और आखिर पर मैं शुक्रिया अदा करता हूँ सैफी साउंड सिस्टम वालों का, रिजवी प्रोडक्शन का, ब्राइट फ्लेक्स वालों का, ABC गारमेंट्स वालों का, मदनी वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन जिन्होंने हमारे साथ बहुत ही दिलो जान से तावन फरमाया, लम्हा ब लम्हा हमारे साथ टच रहे तावन के साथ हर हवाले से। और हाफिज़ मोहम्मद बिलाल मुबशर साहब हमारे डायरेक्टर, इनका भी शुक्रिया, नाजरीन का बहुत शुक्रिया। आज की नशिस्त पसंद आई है तो शेयर ज़रूर कीजिएगा। इंशाअल्लाह आखिर में कलाम किबला जनाब मोहम्मद सईद अहमद हैदरी साहब पेश करेंगे, और कल तक के लिए इजाज़त दीजिए। इंशाअल्लाह मिलेंगे नए मेहमानों के साथ, नए मौजू के साथ और नए मेहमानों के साथ, नई गुफ्तगू के साथ। उतनी देर के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़। किसी जे दर्द बन के दो, किसी जे दर्द बन के दो मेरे
ਸਮਾ ਸਮਾ ਜਾਂਦੋ ਕੀ ਸੀ ਜੇ ਦਰਦ ਹੁਸਨ ਦੀ ਸਲਤਨਤ ਦਿਆ ਸ਼ਾਹ ਸਾਡੀ ਵੀ ਬਸਤੀ ਫੇਰਾ ਪਾ ਜਾਂਦੋ ਕੀ ਸੀ ਜੇ ਦਰਦ ਕੀ ਕਰਾਂ ਕਾਲੀ ਕਾਲੀ ਰਾਤ ਨਹੀਂ ਮੁੱਕਦੀ ਸੋਹਣਿਆ ਤੂੰ ਜੇ ਆ ਜਾ ਦੋ ਤੇ ਦਿਲ ਚੜਾ ਜਾਂਦੋ ਕੀ ਸੀ ਜੇ ਦਰਦ ਕੀ ਖਬਰ ਮੈਂ ਨਾ ਮਰਦਾ ਕੀ ਖਬਰ ਮੈਂ ਨਾ ਮਰਦਾ ਜਿਉਂਦਿਆਂ ਜੇ ਆ ਜਾਂਦੋ ਵਾਹ ਵਾਹ